الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين الحمد لله الحمد لله اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وعلمتنا وانقذتنا وفرجت عنا لك الحمد بالايمان ولك الحمد بالاسلام ولك الحمد بالقران ولك الحمد بالاهل والمال والمعافات بسطت رزقنا وازهرت امننا وجمعت فرقتنا واحسنت معافاتنا ومن كل ما سالناك ربنا اعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا لك الحمد بكل نعمه انعمت بها علينا في قديم او حديث او سر او علانيه او خاصه او عامه او حي او ميت او شاهد او غائب لك الحمد حتى ترضى لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت. سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. اے اللہ, اے ہمارے پروردگار, تمام تعریفیں تیرے ہی لیے خاص ہیں کہ تو نے ہمیں پیدا کیا, تو نے ہمیں رزق عطا فرمایا, تو نے ہمیں ہدایت سے نوازا اور ہمیں علم کی دولت سے مالا مال کیا, گمراہی سے نکالا, غم سے دور کیا. تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں, ایمان کے ساتھ, اسلام کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ. تمام ہم تیرے ہی لیے ہے, اہل و مال اور عافیت کے ساتھ. تو نے ہمارے رزق کو فراخ کیا, امن اور سکون بخشا, ہماری فرقہ بندی کو اجتماعیت میں بدلا, ہماری خیر و عافیت کو احسن بنایا, ہم نے جو مانگا تو نے ہمیں عطا کیا. بس اس پر ہم تیرے ہی لیے تمام تعریفیں اور تمام حمد خاص کرتے ہیں. ساری تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں, ہر نعمت پر جو تو نے ہمیں عطا کی, قدیم میں یا جدید میں, ظاہر میں یا باطن میں, خاص ہو یا عام ہو, تو ہی ہمارا مولا ہے. تیری ہی نعمتیں خواہ وہ زندہ پر ہوں یا پھر فوت شدہ پر, حاضر پر ہوں یا جو یہاں حاضر نہیں غائب ہیں ان پر, ساری تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں جب تک کہ تو راضی ہو جائے, اور ساری تعریف تیرے ہی لیے اس کے بعد بھی جب تو راضی ہو جائے. سب آنے والوں کو اور اس کورس کے جوائن کرنے والوں کو, خواہ وہ ریگولر اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے کر رہے ہیں, خواہ وہ لسنر کی حیثیت سے کر رہے ہیں, ان سب کو علم کا یہ سفر مبارک ہو. اللہ تعالی ہم سب کے لیے اس راستے کو آسان کرے اور ہمیں حقیقی معنوں میں اس کام کا دنیا اور آخرت میں صحیح فائدہ عطا فرمائے. آمین. آپ سب علم کے راستے کے مسافر ہیں, آپ سب اپنے گھروں سے کچھ سیکھنے کے لیے نکلے ہیں. یہ کام اور یہ مقصد نہایت مبارک مقصد ہے. اور پھر علم تو سارے ہی اچھے ہیں جو بھی انسانوں کو فائدہ دیں. ہر نفع مند علم کے لیے انسان کو حریص ہونا چاہیے, لیکن خاص طور پر وہ علم جس کا سیکھنا ہمارے لیے فرض کی حیثیت رکھتا ہے, جس کا سیکھنا ہمارے لیے لازم ہے. قرآن کی تعلیم, قرآن کا علم, اللہ کی معرفت کا علم, اپنے مقصد کا علم, اس کا سیکھنا اور بھی زیادہ انسان کے لیے فائدہ مند ہے کہ اسی سے انسان کی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں وابستہ ہیں. قرآن پاک کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, ہوا خیر مما یجمعون, کہ یہ قرآن ہر اس چیز سے بہتر ہے جسے لوگ جمع کر رہے ہیں, جسے لوگ سمیٹ رہے ہیں, جسے لوگ اکٹھا کر رہے ہیں. ہر انسان جس دنیا میں آتا ہے اپنے ساتھ کچھ خواہشات بھی لاتا ہے. اس دنیا میں رہتے ہوئے, دنیا کی مختلف چیزوں کو دیکھتے ہوئے, اپنے ماحول سے متاثر ہو کر
انسان اپنی پرائیورٹیز یا اپنی ترجیحات مقرر کرتا رہتا ہے. دنیا میں انسان کو اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے وہ سب اپنی جگہ, لیکن ان سب چیزوں میں جو نعمت تمام نعمتوں سے بہترین ہے وہ نعمت اسلام ہے. اللہ تعالیٰ نے اسلام کی نعمت کو قرآن پاک میں نعمت فرمایا ہے, لہذا جو شخص اس نعمت کو پا لیتا ہے, اس کی معرفت حاصل کر لیتا ہے, وہ حقیقی معنوں میں خوش قسمت ہے. اور جو اس نعمت سے محروم رہ گیا, جسے اللہ نے نعمت کہا, جو اس خیر اور اس بھلائی سے محروم رہ گیا, وہ ہر خیر اور ہر بھلائی سے محروم رہ گیا. اور اس میں کوئی شک نہیں, دنیا بھر کا مال و دولت, دنیا بھر کی عزت اور شہرت, کوئی بھی چیز انسان کو بچانے والی نہیں, انسان کو فائدہ نہیں دے سکتی جب تک کہ وہ اپنے آپ کو نہ پہچانتا ہو, اپنے رب کو نہ پہچانتا ہو, اپنے دین کو نہ جانتا ہو, اپنی عاقبت, اپنی آخرت اور اپنے انجام کے بارے میں جب تک باخبر نہ ہو. تو اصل خوش قسمت وہ ہے کہ جو حقیقت کا علم پا لے. اور آپ سب جانتے ہیں کہ کچھ پانے کے لیے کچھ قربانی بھی کرنی پڑتی ہے, کچھ لینے کے لیے کچھ دینا بھی پڑتا ہے, کچھ حاصل کرنے کے لیے کچھ چھوڑنا بھی پڑتا ہے. اس وقت اگر ہم کچھ پانے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں تو یقیناً ہم سب نے کچھ نہ کچھ چھوڑا بھی ہے. اگر ان دونوں کا موازنہ کر لیں, ان کا کمپیریزن کر لیں, ایک ترازو میں دونوں چیزوں کو رکھ لیں, جو آپ چھوڑ کر آئے ہیں اس کی کیا قدر و قیمت ہے, اور جو آپ پانے جا رہے ہیں اس کی کیا حیثیت ہے, اس کی کیا قدر و قیمت ہے. اور پھر قدر و قیمت اپنی نگاہوں سے نہ دیکھیے, اپنے پیدا کرنے والے کی نگاہ سے دیکھیے. اور پھر حقیقی معنوں میں آپ کے لیے اس زندگی کی, اپنی, خود آپ کی اپنی ذات کی خیر, بھلائی, فلاح اور حقیقی کامیابی اور ہمیشہ کی کامیابی کے لیے کیا ضروری ہے. جو کچھ اس وقت آپ نے چھوڑا, کیا واقعی اس پر آپ کی آخرت کی کامیابی کا انحصار ہے؟ کیا وہ چیزیں, خواہ وہ مال ہو یا اولاد ہو یا گھر بار ہو یا کوئی بھی دلچسپی اور کوئی بھی ایکٹیویٹی یا کوئی بھی آپ کی پسند کی چیز, کیا اس میں سے کوئی بھی چیز ایسی ہے کہ جو کل قبر میں اترتے ہی ہمارا ساتھ دینے والی ہے, یا حشر کے میدان میں کھڑے ہو کر ہمارے کام آنے والی ہے, یا ہمیں اب ہمارے رب کے سامنے سرخرو کرنے والی ہے؟ جب تک ہم اپنے مقصد کو نہیں پہچانتے اور جب تک ہم اپنی ذمہ داریوں کو ادا نہیں کرتے, دنیا کی کوئی بھی چیز ہمیں حقیقی معنوں میں فائدہ نہیں دے سکتی. لہذا جس راہ پر آپ نکلے ہیں, اس راہ پر نکلنا آپ کو مبارک ہو. اللہ تعالیٰ اس کوشش کو قبول فرمائے اور آپ کو استقامت نصیب فرمائے, ہم سب کے لیے راستے آسان فرمائے, اور ہمیں ان کاموں کی توفیق دے جو اس کو پسند ہیں اور جو اس کو راضی کرنے والے ہیں. آمین. تو ہم پہلے درجے پر اس کام سے محبت ڈیولپ کریں, یہ سوچ اپنے اندر پیدا کریں کہ جو کچھ میں کرنے جا رہی ہوں یہ ایک اعلیٰ ترین کام ہے, یہ کوئی معمولی کام نہیں. یہ توفیق اور یہ صلاحیت تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو دیتا ہے جن سے وہ خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے. صحیح حدیث میں آتا ہے, من یرد اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ دیتا ہے. اگر یہاں آنے کی توفیق ہو ہی گئی یا اس کام کا آغاز کرنے کی توفیق ہو گئی تو اسے اپنے لیے ایک خوشخبری سمجھیے کہ اللہ نے آپ سے بھلائی کا ارادہ کر لیا, کہ آپ کو خیر سے نوازنے والا ہے. لہذا اپنے اس کام کی سب سے پہلے خود قدر کیجیے کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہ بہت اہم کام ہے, بیکار چیز نہیں ہے. پہلے درجے میں علم سے محبت, علم سیکھنے کے کام کو ایک ویلیوبل کام سمجھنا, ایک ضروری کام سمجھنا, ایک اہم کام سمجھنا. پھر اس کے بعد سیکھنا, سننا بھی اور سیکھنا بھی. اور پھر
جو کچھ آپ سیکھیں، جو نئی بات جانیں، وہ ساری تو نہیں، لیکن کم از کم ایک بات کسی دوسرے کے ساتھ شیئر کرنا، سکھانے والا بھی بننا۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب لوگوں سے، جبکہ آپ کی زندگی کا ایک تاریخی اجتماع تھا، تاریخی اجتماع، اور وہ کیا تھا؟ حجۃ الوداع کا اجتماع، جس میں اتنی بڑی گیدرنگ تھی، اتنا بڑا اجتماع تھا کہ نہ اس سے پہلے کبھی اتنی بڑی جمعیت ہوئی اکٹھی، اور آپ کی زندگی میں نہ کبھی اس کے بعد اتنی بڑی ہوئی۔ 140,000 کے مجمع میں آپ نے ایک نصیحت فرمائی تھی، اور وہ کیا تھی؟ بلغوا عنی ولو آیا، بلغوا عنی ولو آیا، مجھ سے آگے پہنچاؤ خواہ ایک آیت ہو۔ ایک، مجھے بتائیے کہ کیا اس 140,000 کے مجمع میں سب علماء تھے؟ ان میں سے تو کئی ایسے تھے کہ جو قریب کے زمانے میں مسلمان ہوئے تھے، یعنی مسلمان ہوئے اور حج کو آ گئے، انہوں نے شاید اس سے پہلے علم کی کوئی ایک بات بھی نہیں سیکھی تھی، کوئی ایک بات نہیں سیکھی تھی۔ وہ پہلا موقع تھا وہاں کہ انہوں نے پہلی دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا، اور اس موقع پر مختصر سا خطبہ آپ نے ارشاد فرمایا تھا، اور اس موقع پر آپ نے یہ تعلیم دی تھی، بلغوا عنی ولو آیا، مجھ سے آگے پہنچاؤ خواہ ایک آیت کیوں نہ ہو، ایک بات کیوں نہ ہو۔ تو آپ پہلے دن سے ہی سیکھنے کے ساتھ سکھانے والے بھی بنیں گے، اور اس کا آغاز اپنے گھر سے کیجئے، اپنے بچوں سے، اپنے ساتھیوں سے، اپنے دوستوں سے۔ تو پورے دن میں جو کچھ سنیں اس میں سے صرف ایک بات شیئر کریں دوسرے کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شیئر کریں، تو گویا ہمیں اس سفر میں تنہا نہیں چلنا، اپنے پیاروں کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیجئے، اس سفر میں ہمیں تنہا نہیں چلنا، اپنے پیاروں کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ یہ کس قدر خود غرضی کی بات ہوگی کہ ہم اپنے لیے تو جنت چاہیں، لیکن جن لوگوں کے ساتھ ہم اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے کھاتے پیتے اور کام کرتے ہیں، ان کے اور ہمارے درمیان اتنا فاصلہ ہو کہ وہ نہ جانتے ہو کہ ہم کس ذہنی سوچ سے گزر رہے ہیں اور ہم کیا پا رہے ہیں۔ تو آپ کو شیئرنگ کرنی ہے، شیئرنگ کے ساتھ جینا ہے، دوسروں کو شریک کرنا ہے خیر میں، بھلائی میں۔ اور جو دوسروں کو خیر بانٹتا ہے، جو دوسروں کا بھلا کرتا ہے، اللہ اس کا بھلا کرتا ہے، اور کسی کے ساتھ اس سے بڑی کوئی بھلائی نہیں، کسی بھی انسان، کسی بھی سمجھ رکھنے والے کے ساتھ اس سے بڑی کوئی بھلائی نہیں کہ آپ اس کی آخرت اور اس کی ہمیشہ کی زندگی سنوارنے کا ذریعہ بنے۔ کسی کی بھی مدد کرنا، کسی کو کھانا کھلا دینا، کسی کی تکلیف دور کر دینا، کسی بیمار کا حال پوچھ لینا، کسی مصیبت زدہ کی مصیبت دور کر دینا، یہ سارے نیکی کے کام ہیں، لیکن یہ سارے کام عارضی کام ہیں، وقتی کام ہیں۔ کسی کو آپ ٹربل میں دیکھتے ہیں، آپ آگے بڑھتے ہیں، ہیلپ کرتے ہیں، اس کو اس مصیبت سے نکال دیتے ہیں، دیٹس اٹ، ختم ہو گیا معاملہ، وہ اس سے باہر آ گیا، وہ اپنے کام، آپ اپنے کام۔ لیکن یاد رکھیے، ایک دن اور ایک مشکل سب سے بڑی مشکل ہے، وہ دن سب سے زیادہ مشکل دن ہے جس کو یوم الحساب کہا جاتا ہے، جس کو یوم الدین کہا جاتا ہے۔ اس دن جب سب اللہ کے حضور حاضر ہوں گے، اور سب کا نام اعمال اللہ کے حضور پیش ہوگا، اور جو کچھ کسی نے کیا ہوگا وہ سامنے آ جائے گا، تو اس دن چھوٹی سے چھوٹی ذرے برابر، ذرہ کیا چیز ہوتی، بہت چھوٹی چیز ہوتی، ذرے برابر نیکی کو بھی جہاں تولا جائے گا، اگر آپ کسی بھی انسان کے ذرے برابر نیکی میں اضافے کا سبب بن جائیں، اور آپ نے اچھی چیز دنیا میں اس کے ساتھ بھی شیئر کی، اور اس کے نام اعمال میں بھی شامل کرا دی، داخل کرا دی، اس سے بڑی کسی کے ساتھ خیر و بھلائی کیا ہو سکتی ہے؟ تو جب آپ اس علم کو شیئر کریں گے دوسروں کے ساتھ، تو گویا آپ کیا کریں گے؟
اس یوم قیامت، اس یوم آخرت اور یوم حساب کے دن اس کے اعمال نامے میں نیکی کا اضافہ کرانے کا سبب بنے گا انشاءاللہ. اور اگر کسی وقت شیطان یہ خیال دل میں ڈالے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، کہ یہ تم کیا کرنے چل پڑی. کیونکہ جب انسان نیکی کے رستے میں نکلتا ہے تو یہ ہو نہیں سکتا، ہو نہیں سکتا کہ شیطان اس کو چھوڑ دے. شیطان تو ویسے بھی نہیں چھوڑتا، لیکن کب زیادہ پیچھے پڑتا ہے؟ جب آپ اللہ کی طرف چلتے ہیں، اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں، جب آپ اس کو چھوڑ کر اللہ کے بننے لگتے ہیں، خیر و بھلائی کی طرف قدم اٹھاتے ہیں، پھر وہ پورے لاؤ لشکر کے ساتھ آپ پہ حملہ آور ہوتا ہے، اندر سے بھی اور باہر سے بھی رکاوٹیں ڈالتا ہے. ایسے موقع پر اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنا ہے، فاستعذ باللہ، فوراً اللہ سے دعا کرنی کہ یا رب یہ میرے اندر کے وسوسے دور کر، اور یہ لوگوں کی باتوں کے مقابلے میں مجھے استقامت دے، اور میرے راستوں کی مشکلات آسان فرما. کیونکہ آپ اپنی اور کسی دوسرے کی صحیح خیر و بھلائی کر نہیں سکتے جب تک کہ آپ کے پاس پختہ علم نہ ہو، جب تک کہ آپ کو علم پر کانفیڈنس نہ ہو، پھر علم یقینی نہ ہو آپ کے پاس. بہت سی باتیں انسان جانتا ہوتا ہے، لیکن آپ یہاں روز اپنا علم تازہ کریں گے، یقین حاصل کریں گے، شک سے نکلیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اوریجنل سورسز آپ کے سامنے آئیں گے. اور پھر علم والوں کی مجلس میں بیٹھ کر جس طرح یقین پختہ ہوتا ہے، وہ تنہا کتاب پڑھنے سے نہیں ہوتا. ایک اور حدیث ہے ابن ماجہ کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مسجد میں اس کے سوا کسی ارادے سے نہیں جاتا کہ وہاں سے بھلائی سیکھے یا سکھائے. اب یہاں مسجد کا لفظ کس لیے استعمال ہوا؟ کیونکہ پہلے زمانے میں، اور خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، مسجد صرف عبادت کے لیے استعمال نہیں ہوتی تھی، بلکہ مسجد ہی تعلیم کا مرکز بھی ہوتی تھی. مسجد صرف نماز کی جگہ نہیں بلکہ تعلیم کی جگہ. اس لیے کیا فرمایا کہ جو شخص مسجد میں صرف اس ارادے سے جاتے، صرف ایک نیت لے کے کہ میں بھلائی سیکھوں گا یا سکھاؤں گا، میرے وہاں جانے کی اور کوئی غرض نہیں، مجھے کوئی دنیا کا فائدہ نہیں چاہیے، مجھے کوئی کھیل کود نہیں، کوئی اور شغل نہیں، یا بھلائی سیکھنے نہیں، سیکھنے کی نیت سے انسان داخل ہوگا، یا پھر سکھانے کی، کیونکہ انسان شیئر بھی تو کرتا نا، اپنے ساتھیوں کو بھی سکھاتا، تو اسے ایک حاجی کا اجر ملے گا. یہ ایسا ہی کام ہے جیسے کوئی شخص حج کرنے نکلے، جس نے اپنا حج مکمل کیا، اور ایک روایت میں ہے کہ اس کی حیثیت ایک مجاہد کی ہے جو اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہے. تو اللہ کے راستے میں علم حاصل کرنے کے لیے نکلنا، اور خالص نیت کے ساتھ نکلنا کہ میرا کوئی مقصد نہیں، سیکھنا اور سکھانا ہے بس، تو یہ اتنا بڑا اجر و ثواب کا کام ہے. صفوان بن اسال کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ مسجد میں سرخ چادر کے سہارے تشریف فرما تھے. میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں سیکھنے کے لیے آیا ہوں. آپ نے فرمایا، طالب علم کے لیے خوش آمدید. کیونکہ طالب علم کا ایک بہت بڑا مقام ہے، وہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے، لہذا استاد کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے شاگردوں کی قدر کرے، انہیں محبت کی نگاہ سے دیکھے، اور ان کی عزت کرے، اور ان کو ویلکم کرے، ان کو انکریج کرے، ڈسکریج نہ کرے. اگر ان کو کچھ آتا نہیں تو ان کا مذاق نہ اڑائے، ان پر بے جا تنقید نہ کرے، لیٹ ڈاؤن نہ کرے، ان کا مذاق نہ اڑائے، ان کو حقیر نہ سمجھے. وہ جو اللہ کے رستے میں نکلتے ہیں، وہ جن کے لیے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں، ان کو اگر کوئی بھی شخص حقیر سمجھتا ہے یا انہیں ڈسکریج کرتا ہے تو اللہ کی ناراضگی مول لیتا ہے. لہذا طالب علموں کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ ان کو
ویلکم کیا جائے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو ویلکم کیا. پھر فرمایا، طالب علم پر فرشتے اپنے پروں سے سایہ فگن ہوتے ہیں، پھر ایک دوسرے پہ سوار ہوتے جاتے ہیں، پھر ایک فرشتے کے اوپر ایک، ایک کے اوپر ایک، حتیٰ کہ آسمان دنیا پر پہنچ جاتے ہیں. یہ سب طالب علم کی محبت کے سبب ہوتا ہے، گویا طالب علموں سے فرشتے محبت کرتے ہیں، اور اگر فرشتے ان سے محبت کرتے ہیں تو پھر استاد کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ وہ بھی ان کی عزت کرے، قدر کرے اور ان سے محبت کرے. ابو ہارون کہتے ہیں کہ جب ہم ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے پاس آئے تو وہ کہنے لگے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں، کیونکہ آپ نے ہمیں وصیت کی تھی اپنے صحابہ کو. وصیت کیا ہوتا ہے؟ تاکیدی حکم. ہم نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کیا ہے، آپ نے کیا وصیت کی تھی؟ کہنے لگے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد تمہارے پاس میری احادیث پوچھنے کے لیے لوگ آئیں گے، یعنی میری باتیں پوچھنے کے لیے، جو میں تعلیم تمہیں دے رہا ہوں وہ سیکھنے کے لیے لوگ آئیں گے، بس جب وہ تمہارے پاس آئیں تو ان سے لطف اور شفقت سے پیش آنا، نرمی سے پیش آنا، اور انہیں حدیثیں بتانا، یعنی علم دینا، سکھانا. ایک اور روایت کے الفاظ یہ ہیں، جب وہ نوجوانوں کو دیکھتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کے مطابق انہیں مرحبا کہتے ہیں. ابو سعید خدری جب کسی کو بھی علم کے لیے آتے دیکھتے تو ان کو ویلکم کہتے، اور کہتے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی ہے کہ تمہارے لیے مجلس میں کشادگی پیدا کریں، یعنی تمہارے لیے جگہ بنائیں، تمہیں دین سکھائیں، کیونکہ تم ہمارے بعد رہنے والے ہو اور ہمارے بعد ہمارے علم کے امین ہو، یعنی آئندہ نسل، یعنی خصوصاً نوجوانوں کو آپ انکریج کرتے تھے کہ بڑے تو چلے جائیں گے، پھر اس کے بعد چھوٹے اس علم کو لے کر اس امانت کو آگے پہنچائیں گے. اچھا، اب آپ نے سنا اور غور سے سنا، آپ میں سے کوئی ایک حدیث جیسے سنی ویسے سنا سکتا ہے؟ آپ کو یہ تو معلوم ہے نا کہ ہم حدیث کے الفاظ میں بھی اپنی طرف سے ایڈیشن نہیں کر سکتے اور اس کے الفاظ کو بدل نہیں سکتے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کی تاکید کی ہے، اور خاص طور پر جھوٹی حدیث بیان کرنے سے تو بہت ہی سختی سے منع کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار، جو مجھ پر جھوٹی بات باندھے اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ بس کوئی سنی سنائی بات کو یہ کہہ کے بیان کرنے لگتے ہیں کہ وہ ایک حدیث میں آتا ہے، حالانکہ وہ حدیث ہوتی کوئی نہیں، اپنی من پسند کی بات حدیث کے نام سے بیان کرتے ہیں. تو یہ بہت ہی خطرناک کام ہے. ایک بات یاد رکھیے کہ حدیث کی ٹیکسٹ اور اس کی وضاحت کو بھی گڈمڈ نہ کیجیے، یعنی جو حدیث کے الفاظ ہیں وہ حدیث کے الفاظ ہیں، اور پھر استاد کا کام کیا ہوتا ہے؟ اس کو آگے مزید الیبوریٹ کرنا، اس کو بیان کرنا. تو وہ جو استاد کا بیان ہے اس کو آپ حدیث کہہ کے نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت آپ کو خیال رکھنا ہے. ایکچولی ہم اپنا دماغ استعمال نہیں کرتے، ہم اتنے راحت پسند ہیں، آرام پسند ہیں کہ بس سنا دیا، سن لیا، بس ٹھیک ہے، ادھر ہی سنا، ادھر ہی چھوڑا، گئے. ایسا نہیں کرنا. اب آپ باقاعدہ طالب علم بن رہے ہیں، اور جو باقاعدہ طالب علم ہوتا ہے وہ پھر باقاعدہ سیکھتا ہے. پھر اس میں اور عام لوگوں میں یہ فرق ہوتا ہے کہ عام لوگ سنی سنائی باتیں کرتے ہیں، وہ میں نے سنا ہے، لیکن آپ کیا کہہ سکتے کہ میں نے پڑھا ہے؟ اس میں فرق ہے. یہ کہنا کہ میں نے سنا ہے اور میں نے پڑھا ہے، کیونکہ لوگ بھی تو فوراً پوچھتے ہیں کہاں لکھا ہے، تو پھر وہ لکھا ہوا آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کہاں لکھا ہے. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، لاؤ اپنی دلیل اگر تم سچے ہو. تو اس کورس میں باقاعدہ طالب علم کی حیثیت سے آنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ آپ علم کے جو سورسز ہیں یا ریفرنس ہیں یا دلائل ہیں ان پر ڈائریکٹ ایکسس رکھتے ہوں، آپ کو معلوم ہو.
کیونکہ علم کے ساتھ جب تک یقین شامل نہیں ہوتا، کنوکشن شامل نہیں ہوتی جب تک، اس وقت تک نہ تو خود عمل ہو سکتا ہے، ڈھیلا ڈالا رہتا ہے انسان، نہ کسی کو دل لگا کے بتا سکتا ہے۔ تو یہ پہلا نقطہ ہے، پہلی بنیاد ہے کہ علم میں پختگی، دلیل کے ساتھ آگے بڑھنا، یقین علم کی تلاش۔ اب آپ دیکھیے کہ کرنا کیا کیا ہے آپ کو۔ علم سے محبت، اپنے کام کو ویلیو دینا، اس کام کو اہم سمجھنا، اس کام کو بیکار کام نہیں سمجھنا، یا علم سیکھنے والوں کے بارے میں بدگمانی نہیں کرنا، یا ان کے کام کو کمتر نہیں سمجھنا، شیطان کے وسوسوں کا مقابلہ کرنا، کس طرح؟ اللہ سے مدد مانگ کے، اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے کر۔ اور کیا کرنا؟ جو یہاں سے سیکھنا ہے وہ کسی اور کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ صرف ایک بات کم از کم، زیادہ اس لیے نہیں کہ پھر آپ شاید کر نہ سکیں، اس راستے میں، یعنی اس علم کے رستے میں اپنی نیت کو صرف اللہ کے لیے خالص کرنا کہ ہم یہاں اس کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے نہ آئیں، کہ ہمیں خیر سیکھنا ہے اور خیر بانٹنا ہے، خیر لینا ہے اور خیر بانٹنا ہے۔ اس بات کا یقین رکھنا کہ خیر و بھلائی کے تمام کاموں میں اعلی ترین کام کسی کی آخرت سنوارنے میں اس کی مدد کرنا، کسی کے نام اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کروانا۔ آپ سوچئے نا کہ کوئی شخص بھٹکتا جا رہا ہے، آپ اس کو ادھر سے دوسری طرف لے آتے ہیں، کوئی شخص اسلام کے بارے میں، دین کے بارے میں منفی خیالات کا شکار ہے، آپ اس کو نیکی کی طرف لے آتے ہیں، مثبت سوچ دیتے ہیں۔ اور کیا کرنا؟ غور سے سننا، مقاصد اعلیٰ کو پہچاننا، خود کو پہچاننا، اپنے رب کو پہچاننا، اپنے انجام اور اپنی آخرت کو پہچاننا، اصل خوش قسمتی کی طلب رکھنا، اصل کامیابی، صرف خوش قسمتی نہیں بلکہ کامیابی بھی ساتھ شامل کر لیں، حقیقی کامیابی اور اصل کامیابی پانے کی جستجو کرنا، یا اس پر نظر رکھنا، اور اس کے لیے اگر چھوٹی چھوٹی قربانیاں بھی کرنی پڑے تو اس کو بگ ڈیل نہیں سمجھنا۔ اگر آپ نے مثلاً کورس جوائن کرنے کے لیے جاب چھوڑی ہے فار ایگزامپل، تب اس کا غم نہیں دل کو لگا کے رکھنا کتنے پیسے کم ہو گئے، آپ دیکھیں تو صحیح کہ اللہ کیسے تھوڑوں میں بھی برکت ڈال دے گا، تھوڑے میں بھی بہت برکت ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ یا گھر چھوڑا، کیونکہ کچھ لوگ گھر بھی چھوڑ کر آئے ہیں، کچھ لوگوں نے یقینی طور پر نیند قربان کی ہوگی، بعض لوگوں نے اپنے اس وقت کے کام جو وہ اس وقت کیا کرتے تھے وہ پہلے سے اکٹھا ہی کیا ہے۔ المال والبنون زینت الحیات الدنیا، اور ان کی محبت بھی اللہ نے دلوں میں ڈالی ہے، لیکن وقتی طور پر اگر آپ ان کو جدا کرتے ہیں تو انشاءاللہ جو کچھ یہاں سے آپ لے کر جائیں گے وہ بھی خزانہ کس کے لیے ہے؟ وہ آپ کی اولاد ہی کے لیے ہے۔ یعنی اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے ان کو جدا کرتے ہیں تو پلٹ کر انہیں اس سے بہتر دینے کے قابل بھی ہوں گے انشاءاللہ۔ اور کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کی دلیل معلوم کرنا، بنیاد کو جاننا، اصل کو جاننا، اس بات کا یقین رکھنا کہ جو کچھ ہم دنیا میں جمع کر رہے ہیں وہ آخرت میں کام نہ آئے گا جب تک کہ ہم ان سب چیزوں کو صحیح طور پر حاصل کریں اور صحیح جگہوں پر لگانے والے بھی ہوں۔ قرآن کے علم کے بعد جب آپ دنیا کو دیکھتے ہیں تو بالکل ایک اور نظر سے دیکھتے ہیں، کیونکہ اصل حقیقت نظر آتی ہے۔ ایسا ہی ہے کہ جو چشمہ لگاتا ہو وہ چشمے کے ساتھ دیکھے اور چشمے کے بغیر دیکھے، تو قرآن کے علم کے بغیر ہم دنیا کو ایسا ہی دیکھتے ہیں جیسے چشمے کے بغیر دیکھتے ہیں، تو اس میں کچھ چیز تو ٹھیک نظر آ جاتی ہے اور کچھ چیز الٹ نظر آتی ہے، کچھ سے کچھ۔ مثلاً اگر آپ کچھ پڑھ رہے ہو چشمے کے بغیر تو آپ کو کیا نظر آئے گا؟ آپ بعض اوقات لفظ غلط پڑھ جاتے ہیں نا۔ تو یہ بالکل ایک حقیقت ہے کہ جب آپ قرآن کا علم حاصل کر لیتے ہیں تو آپ ایک ایسا چشمہ لگاتے ہیں حقیقت کا، جس میں آپ کو ہر چیز اس کی اصل شکل میں نظر آنے لگتی ہے، اور پھر آپ ہر چیز کو اس کے اصل مقام پر رکھتے ہیں، اور اس کے بغیر یہ ممکن ہی نہیں۔
قرآن کے علم کے بغیر، دین کے علم کے بغیر ممکن ہی نہیں کہ آپ دنیا کی چیزوں کی اصلیت کو پہچان سکیں کہ کسی بھی چیز کی حقیقت کیا ہے. ہر چیز کی اصل حقیقت نظر آنے لگتی ہے، چاہے مال ہو، چاہے اولاد ہو، چاہے کیریئر ہو، چاہے دنیا کی نعمتیں اور راحتیں ہوں، چاہے آخرت کا معاملہ ہو، کچھ بھی. ہر چیز کے لیے آپ کو ایک نیا رخ ملتا ہے، ایک نئی نگاہ نصیب ہوتی ہے، یعنی آپ کا سوچنے کا انداز اور چیزوں کو پرسیو کرنے کا اور سمجھنے کا سب کا سب بدلتا ہے. اور بدلتا کس رنگ میں ہے؟ بہتر رنگ میں بدلتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ کسی بھی کام کو کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک ہے بس کر لینا، جیسا بھی ہو کام چلا لینا، چل چلاؤ والا معاملہ. اور ایک ہے اس کام کو احسن طریقے سے کرنا، بہترین طریقے سے کرنا. آپ نے یہ سفر جو شروع کیا ہے اس کا ایک اینڈ بھی ہے. آج پہلا دن ہے، ایک دن آپ کا آخری دن بھی ہوگا، کیونکہ کوئی بھی وقت کوئی بھی کام ٹھہرتا نہیں، ہر چیز چلتی چلی جاتی. اب آپ کے پاس چوائس ہے کہ آپ اس وقت کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، اس کام کا حق ادا کرتے ہوئے یا پھر کچا پکا کرتے ہوئے، وہ جیسے تیسے ہو ہو جائے. دنیا کے معاملے میں ہم، گھروں کے معاملے میں ہم کیا طریقہ اختیار کرتے ہیں؟ گھر کی صفائی، کوکنگ، لباس، رکھ رکھاؤ، ہر چیز میں ہم بہترین کی طرف جاتے ہیں، اچھے سے اچھے کی تلاش میں ہوتے ہیں. لیکن آخر ایسا کیوں کہ جب دین کا معاملہ آتا ہے، آخرت کا معاملہ آتا ہے تو ہم کم سے کم پہ بھی راضی ہو جاتے ہیں؟ آپ سب اگر یہاں پر آنے والے ٹوٹل دنوں اور ٹوٹل گھنٹوں کو گنے، اس کو آپ یوں سمجھیے کہ جیسے وہ آپ کے پاس کرنسی ہے یا پیسے ہیں یا کیش ہے آپ کے پاس، اس وقت کو آپ کیا کریں؟ ایک مال سمجھیں. وقت کیا ہے؟ مال. مثلا اس سارے وقت کی قیمت تو گن ہی نہیں سکتے ہم، جو اصل قیمت ہے، کیونکہ ایک لمحہ بھی جو ہمارا نکل جاتا ہے نا ہمارے ہاتھ سے، اس کو بھی پوری دنیا کی دولت دے کے آپ نہیں خرید سکتے. تو اب آپ کیلکولیشن کر لیجئے کہ یہ پورے گھنٹے جو آپ کو اس کورس کے ملیں گے ان کی اصل قیمت کیا ہوگی. وہ ویلیو اگر آپ نکالیں تو وہ تو پتہ نہیں کہاں جاتی. لیکن اگر ہم اس ویلیو کو ایک سمبل کر لیتے ہیں، مثلا $1,000 ہے آپ کے پاس، اب یوں سمجھے کہ جیسے آپ میں سے ہر ایک کو آج $1,000 مل گیا ہے، اور یہ $1,000 اصل میں کیا ہے؟ وہ وقت جو آپ کو اس کورس میں گزارنا ہے. کچھ لوگ ہوں گے جو مارکیٹ میں جا کر اس $1,000 سے بہترین چیز خریدیں گے، اور کچھ لوگ ہوں گے جو اس مال کو ضائع کر دیں گے. اب آپ خود سوچئے کہ جو شخص $1,000 لے کر مارکیٹ میں جاتا ہے اور بیکار ردی چیزیں اٹھا لاتا ہے، صحیح چیز نہیں خرید کر لاتا، اس کا ریزلٹ اور اس کا انجام کیا ہے؟ اور وہ شخص جو $1,000 سے بہتر چیز اور کم سے کم قیمت میں زیادہ سے زیادہ اچھی چیز لے کر آتا ہے، اس نے کس قسم کا سودا کیا ہے؟ تو یہ دراصل آپ کی ایک تجارت ہے، آپ کا ایک سودا ہے، آپ کی ایک انویسٹمنٹ ہے کہ آپ اپنے اس وقت کو کس طرح گزارتے ہیں، کس کام میں گزارتے ہیں، کس طریقے پر استعمال کرتے ہیں، بہترین طریقے پر یا پھر بس جو بھی آ گیا اس سے. اس سارے کام کو آسان ترین طریقے سے کرنے کو اگر آپ ایک لفظ سے سمجھیں تو بات مختصر ہو جائے گی، اور وہ لفظ ہے امانت. جیسے مال امانت ہے انسان کے پاس، اسی طرح یہ وقت جو آپ کو یہاں پر ملا ہے یہ بھی امانت ہے، یہ علم بھی امانت ہے. اور امانت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ہر چیز کو اس کا پورا حق دینا، ہر چیز کو اس کا پورا حق دینا. لہذا جو کچھ آپ سیکھیں گے اس کو اس طرح سیکھیں کہ جب تک سمجھ نہ آئے چین نہ پائیں. بس ایک معیار یہ رکھ لیں، مثلا قرآن پاک سیکھیں گے آپ تو آپ اپنے سامنے کیا کرائیٹیریا رکھیں گے، کیا سمجھیں گے؟ کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو پورا پورا قرآن بھی پڑھے ہوئے ہیں، یا کوئی 20 سپارے پڑھ چکا ہے، کوئی 10 پڑھ چکا ہے، کوئی 2 پڑھ چکا ہے، بہت سے لوگ پہلے سے بھی سیکھے ہوئے ہیں.
اور پھر دوبارہ اس کو سیکھنا شروع کر رہے ہیں. اب آپ کے سامنے کیا گول ہونا چاہیے، آپ کا آبجیکٹو کیا ہونا چاہیے، سیکھنے کا کیا کرائیٹیریا ہونا چاہیے، کیا معیار ہونا چاہیے؟ سب سے پہلا قرآن کا ٹیکسٹ، روز کے سبق کی ایک ایک آیت، اس کے الفاظ اور اس کا مفہوم 100% سمجھ آنا. اور اگر وہ نہیں سمجھ میں آتا تو اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھنا. ایک ایک آیت پڑھیں گے، رکیں گے، دیکھیں گے، اپنا حساب خود لیں گے، اپنا ٹیسٹ خود لیں گے، اپنے آپ کو خود ایویلویٹ کریں گے. ایک تو ہم کریں گے لیکن ایک اس سے پہلے آپ خود کریں گے، ترجمہ پڑھیں گے، یاد کریں گے، تفسیر سنیں گے، سیکھیں گے، اور اس کے بعد ٹیکسٹ سامنے رکھ کر خود سے خود پوچھیں گے اس آیت کا کیا معنی مجھے سمجھ میں آیا. ایسا کرنا کیوں ضروری ہے کہ آپ کو ایک ایک آیت سمجھ آتی، کیوں ضروری؟ دیکھیے، یہ قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے بات کر رہے ہیں قرآن کے ذریعے، اور آپ آدھی بات سمجھے اور آدھی سمجھے کوئی نہیں، آدھی سمجھے ہیں اور آدھی سمجھے کوئی نہیں، یہ ٹھیک ہے؟ کتنی بات سمجھ آنی چاہیے اللہ تعالیٰ کی؟ بعض لوگ ایسے تھے علماء میں سے کہ انہیں جب قرآن کا کوئی حصہ سمجھ نہیں آتا تھا تو وہ روتے تھے، وہ روتے تھے کہ یہ اللہ کی بات ہے اور میں سمجھ ہی نہیں پا رہا اس کو، یہ کیا کہا گیا، میرے رب نے مجھ سے کیا کہا. تو جنہوں نے پہلے سے پڑھ رکھا ہے وہ خوش قسمت ہے، شکر کریں کہ انہوں نے کافی کام پہلے کر لیا. لیکن جو نئے سرے سے کر رہے ہیں وہ بھی اپنے آپ کو پریشان نہ کرے کہ پتہ نہیں پھر ہمارا کیا ہوگا. نہیں، جو بھی محنت کرے گا من جدہ وجدہ وہ پا لے گا اپنے گول کو. لیکن معیار میں نے آپ کو دے دیا ہے. اچھا، ایک اور بات یہ ہوتی ہے کہ کسی کی بات کو انٹرپریٹیشن کے ساتھ یا ترجمے کے ساتھ یا بیچ میں کسی اور ترجمان کے ساتھ سمجھنا، اور ایک ہے آیت سنیں اور سمجھ جائیں، پڑھیں اور سمجھ جائیں، دیکھیں اور سمجھ جائیں. کہیں بھی آپ کھڑے ہوں، کچھ بھی پڑھ رہے ہوں، جب آپ کھڑے ہوں، سن رہے ہوں کسی کے پیچھے یا کہیں خود پڑھ رہے ہوں، آخر کیا وجہ ہے کہ کچھ لوگ قرآن پڑھتے تھے اور ان کے آنسو نہیں رکتے تھے، اور ہم قرآن پڑھتے ہیں اور ہمیں پرواہ نہیں ہوتی کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں، جیسے کوئی عام کتاب ہے، کوئی کہانی کی کتاب ہے، ہم پڑھ رہے ہیں بس. یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے، وہ تو ایک ایک چیز سمجھ کے پڑھتے ہیں، اور اگر سمجھ میں نہ آئے تو کیا کرتے ہیں، سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو آپ نے بھی کیا کرنا ہے، سمجھ نہ آئے تو چین نہیں لینا، چین نہیں لینا، سمجھ کے چھوڑنا ہے. بس اپنے لیے یہ ایک ٹارگٹ رکھ لیں کہ سمجھ کے چھوڑنا ہے. ایک حصہ آپ کو کلاس میں کرائیں گے، پھر ایک حصہ آپ گھر پہ کریں گے، پھر راستے میں جیسے سفر کر رہے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ ڈسکس کریں، جن جن لوگوں کے ساتھ اکٹھے آ رہے ہیں، اچھا تم نے اس آیت کا کیا مطلب سمجھا، اس کا کیا مفہوم ہے. اور پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جب آپ بتانے کے قابل ہو جائیں گے اور صحیح بات کرنے کے قابل ہو جائیں گے تو پھر آپ سمجھیں کہ ہاں اب علم کا کچھ حصہ میں نے پا لیا ہے. تو انشاءاللہ العزیز جب مقصد واضح ہوتا ہے تو انسان کی کوشش بھی اسی درجے کی ہوتی ہے کہ مجھے یہاں تک پہنچنا. مثلا دیکھیں نا، ایک چیز زمین پر رکھی ہوتی ہے نا تو اس کو اٹھانا آسان ہوتا ہے نا، ہم اسے پاؤں سے بھی اٹھا لیتے ہیں، لیکن ایک چیز وہ اوپر، کیا کرنا پڑتا ہے؟ جو چیز جتنی اوپر ہوتی ہے، جتنی بلندی پہ ہوتی، جتنی اعلیٰ ہے، اس کے لیے پھر اتنی سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں. تو ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو ایک سیڑھی چڑھنی پڑے، کسی کا قد لمبا ہوتا ہے وہ ہاتھ اونچا کر کے پکڑ لیتا ہے، کسی کو دو سیڑھیاں چڑھنی پڑے، کسی کو تین چڑھنی پڑے، ہر ایک کی ایفرٹ فرق ہوگی. کچھ لوگوں کو جلدی بات سمجھ میں آ جاتی ہے، کچھ لوگوں کو ٹائم لگتا ہے. تو جن کو جلدی آ جاتی ہے بات سمجھ، وہ بھی شکر ادا کریں، اور جن کو ٹائم لگے تو وہ مایوس نہیں ہو. آپ کو معلوم ہے کہ جو شخص قرآن پڑھتا اور اٹک اٹک کے پڑھتا ہے اس کو پھر سمجھ نہیں آتی، اور فلاح اجران، اس کے لیے دگنا اجر ہے، وہ بھی محروم نہیں ہے. بات چھٹی کر لی،
رات کو دیر تک کہیں گھومتے پھرتے رہے، دیر سے سوئے، دیر سے اٹھے، دیر سے کلاس میں پہنچے، کیسے مقصد حاصل ہو سکتا ہے؟ تو جب آپ نے ایک مقصد اپنا مقرر کر لیا کہ مجھے اس طرح اللہ کا کلام سمجھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی باقی چیزیں اکارڈنگلی ریگولیٹ ہوں گی، پھر باقی سب چیزوں کو اس کے آس پاس۔ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے اگر ایک مثلا برتن آپ کو فل کرنا ہے، اس میں آپ پتھر بھی ہیں، ریت بھی ہے، بجری بھی ہے، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں، پانی بھی ڈالنا ہے اس میں، تو سب سے پہلے آپ کیا ڈالیں گے؟ پہلے بڑے پتھر ڈالیں گے، پھر اس کے بعد بجری ڈالیں گے، پھر بھی جگہ ہوگی اس میں ریت ڈال لیں، پھر تھوڑی جگہ اس میں پانی ڈالیں۔ تو یہ پرائیٹائز کرنا ہوگا آپ کو۔ اگر آپ قرآن کو نمبر ون رکھیں گے، جیسے ہم عام طور پہ رکھتے ہیں نا، مثلا یہ قرآن پاک ہے اور یہ کوئی دوسری کتاب ہے، تو آپ نے رکھنا ہے تو آپ کیسے رکھتے ہیں؟ اللہ کی کتاب اوپر رکھتے ہیں یا انسان کی کتاب؟ قرآن اوپر رکھتے ہیں، ایسا ہی ہے نا، ترتیب یہی ہے نا۔ تو پھر اس کو اپنی عملی زندگی میں بھی لے آئیے، اللہ کی کتاب اوپر اوپر، سب سے اوپر، اور باقی ساری چیزیں فل ان کرنی ہے اس کے اکارڈنگلی۔ کھانا بھی پکانا ہے، کھانا بھی ہے، لانڈری بھی کرنی ہے، گھر بھی صاف کرنا ہے، شاپنگ بھی کرنی ہے، مے بھی کچھ لوگ جاب کریں، کچھ کریں، کچھ کریں، سب چیزیں اکارڈنگلی سیٹ۔ یہ نہیں کہ باقی چیزیں پہلے اور یہ رہ گئی بعد میں، یہ نہیں ترتیب رکھنی۔ کیا ترتیب رکھنی ہے؟ یہ پہلے اور باقی فلنگ بعد میں ڈالیں گے۔ تو جو چیزیں زندگی میں اس کے بعد آتی ہیں وہ بعد میں جائیں گی، اور جو اہم چیز ہے وہ پہلے آئے گی۔ آپ کو سارے کام اس کے مطابق سیٹ کرنے ہیں، کیونکہ آپ اس کو بچا رہے ہیں کہ اس کو نہ ٹھوکر لگے، اس کی طرف پیٹ نہ ہو، یہ نیچے نہ ہو۔ یہ کتنا ہم کیئرفل ہوتے ہیں قرآن پاک پر، کتنے کانشیس ہوتے ہیں، کیونکہ ہم سب کو پتا ہے یہ اللہ کا کلام ہے نا، اور یہ ہماری زندگی میں سب سے اہم چیز ہے۔ تو جب ہم اس کو اہمیت دیں گے تو ہی یہ ہمیں ملے گی، اور اگر ہم اس کو اہمیت نہیں دے رہے تو پھر جس درجے کی دیں گے اسی درجے کی پائیں گے۔ جتنا اس کو دیں گے اتنا ہی ریٹرن ملے گا۔ اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بعض صحابہ جو تھے وہ علم کی خاطر کئی کئی دن اور کئی کئی راتیں سفر کرتے، جہاں پتہ چلتا کہ کوئی علم سکھانے والا موجود ہے وہاں پر اپنی پوری پوری زندگی کی پونجی خرچ کر کے پہنچتے۔ اور پھر اس زمانے کے سفر بھی بہت مشکل تھے، آج تو علم ہمیں ایک ٹچ بٹن کے ساتھ مل جاتا ہے، ایک چھوٹی سی ایفرٹ کے ساتھ ہمیں بہت ساری چیزیں ہمارے گھر میں پہنچ جاتی ہیں، ہمارے پاس موجود ہوتی ہیں۔ لیکن جب یہ ساری چیزیں عام نہیں تھی تو لوگ مہینوں سفر کرتے تھے۔ اس میں چند ایک مثالیں شاید معلوم بھی ہوں آپ کو، صرف یاد دہانی کے لیے۔ سعید بن مسیب کا کہنا ہے، تابعی ہیں یہ، کہ میں صرف ایک حدیث کی خاطر کئی دن کئی راتیں سفر میں گزار دیتا، ایک حدیث پانے کے لیے کئی دن کئی راتیں سفر میں گزار دیتا، پھر جا کے ان کو ایک حدیث ملتی۔ اسی لیے ان کو قدر بھی تھی نا، ہمیں چونکہ ایک ہی سٹنگ میں بہت کچھ مل جاتا ہے لہٰذا ہم قدر نہیں کرتے اس طرح۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آپ کی احادیث سن کر لکھ لیا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنے احادیث کے اس مجموعے کا نام صحیفہ صادقہ رکھا تھا، ان سے ملاقات کے لیے ابن الدالمی نے فلسطین سے طائف تک کا سفر کیا، جو کئی سو کلومیٹر کا سفر تھا۔ پھر اسی طرح القمہ اور اسود نے عراق سے مدینہ تک کا سفر کیا صرف ایک حدیث سننے کے لیے۔ حسن بصری کعب بن اجرہ سے صرف اتنی بات جاننے کے لیے بصرہ سے کوفہ جاتے ہیں کہ حدیبیہ کے سال آپ نے سر مڈانے کا فدیہ کیا دیا تھا، اور جواب تھا ایک بکری۔ گویا ایک لفظ جاننے کے لیے اتنا لمبا سفر کرتے ہیں۔ امام زہری نے اپنی زندگی کے 45 سال علم سیکھنے میں لگائے، 45 years۔ اور اسی طرح کی بے شمار مثالیں ہیں، کچھ چیزیں آپ خود بھی پڑھا کریں، ہر چیز سنائیں گے نہیں، کچھ آپ خود بھی پڑھیں گے، خود بھی کام کریں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، تو ابھی اس سیٹنگ میں کیا سیکھا آپ نے، دہرائیے۔ اس کام کو احسن طریقے سے کرنا ہے، بہترین طریقے سے، اور اس کے لیے بہترین انرجی، بہترین صلاحیت، اپنے وقت کا بہترین حصہ، اپنے مال کا بہترین حصہ اس کام میں لگانا ہے۔ اپنی ذمہ داریوں کو اور اپنے کاموں کو پرائیورٹائز کرنا ہے، اور اپنے آپ کو آرگنائز کرنا ہے۔ ہمارا ٹارگٹ کیا ہے یا آبجیکٹو کیا ہے، کہ قرآن کو 100% سمجھنے کی کوشش کرنا ہے۔
اس طرح کہ پڑھیں تو سمجھ جائیں، سنیں تو سمجھ جائیں. قرآن کا علم سیکھنا جو ہے اس کو اپنی زندگی میں نمبر ون رکھنا ہے. اس کام کے لیے یعنی قرآن کو سیکھنے سمجھنے کے لیے جو وقت ہمیں ملا ہے اس کورس کا، وہ ہمارے پاس ایک امانت کی حیثیت میں ہے، اس کو صحیح طور پر استعمال کرنا ہے. قرآن کے علم سے یا اس روشنی سے انسان کو ایک نئی نگاہ ملتی ہے، بصیرت ملتی ہے، اور دنیا یا جو کچھ بھی ہمارے سامنے اس کو دیکھنے کا انداز بدلتا ہے. قرآن اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کا کلام پورے کا پورا سمجھنا ہے، آدھا آدھا نہیں، پنکچل رہنا ہے. جو بات مجھے سمجھ نہیں آئے گی اس پر مجھے مایوس نہیں ہونا، اور سمجھنے کی کوشش کرنا ہے، اور اس وقت تک چین نہیں لینا جب تک سمجھ نہ آ جائے. اپنے آپ کو خود ایویلیویٹ کرنا ہے، اپنا حساب خود لگانا ہے، اپنے نمبر خود لگانے. من جد وجد، جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. اپنے سفر میں، راستے میں، آتے جاتے، فارغ اوقات میں، گھر میں، دوسروں کے ساتھ اس کو شیئر کرنا ہے، ڈسکس کرنا ہے. جو بات سمجھ میں نہیں آئے وہ دوسروں سے پوچھنا ہے، سوال کرنا ہے. میرا ایک سوال یہ ہے کہ آپ کے خیال میں ایک کامیاب زندگی کا کانسیپٹ کیا ہے؟ ایک کامیاب زندگی، سکسیسفل لائف کیسی لائف ہوتی، یا کامیاب انسان کی کیا پہچان ہوتی ہے؟ آپ کس طرح کہیں گے کہ فلاں شخص ایک کامیاب انسان ہے، یا اس کی زندگی بہت اچھی گزر رہی ہے؟ بیلنسڈ لائف، معتدل زندگی، بیلنسڈ پرسنالٹی، معتدل انسان، کس کس چیز میں اعتدال؟ معتدل ہونا کن کن چیزوں میں، لائف کے کون کون سے آسپیکٹس میں آپ کو اعتدال کی ضرورت ہے؟ اور پھر صرف اعتدال کی نہیں، بلکہ ان کو اکٹھا لے کر چلنے کی، یا ایک ہارمنی کی، ایک پورے انسان بحیثیت انسان. یعنی مثلا ایک عورت ہے، مگر اس کی زندگی کے کئی آسپیکٹ ہیں. وہ بیوی بھی ہے، وہ ماں بھی ہے، وہ بہن بھی ہے، وہ بیٹی بھی ہے، یہ تو ایک الگ چیز ہے. لیکن زندگی کو بحیثیت ایک زندگی کے لیں، ایک انسان کو بحیثیت ایک انسان لیں، ابھی اس کے مختلف حصوں کو مت لیں. ایک کامیاب زندگی، سوچیں، سب امیجن کریں کامیاب زندگی کیا ہوتی. کامیاب زندگی، اس کی کوئی علامتیں ہمیں دکھائی دینی چاہیے نا، یا ہمیں خود اپنے اندر یا دوسروں کے اندر کچھ نظر آنا چاہیے کہ جس کو ہم ایویلیٹ کریں تو ہم کہاں یہ سکسیسفل ہے. اب دیکھیے کہ پہلے آپ زندگی کو سمجھیے، یا انسان کی زندگی کے جو مختلف آسپیکٹس ہیں ان پر غور کیجئے، اپنی زندگی کے مختلف آسپیکٹس کو دیکھیے. آپ کس کس چیز کا مجموعہ ہیں؟ آپ کی زندگی میں کیا کیا شامل ہے؟ آپ کی زندگی کے مختلف رخ ہیں، مختلف آسپیکٹس ہیں. ان آسپیکٹس میں ایک ہارمونی بھی ہونی چاہیے، اور پھر ایک بیلنس بھی ہونا چاہیے. اور ان ساری چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے جب آپ اپنے انجام کی طرف بڑھیں گے اینڈ آف دا ڈے، تب آپ کو دیکھا جائے گا کہ آپ نے ان ساری حیثیتوں میں کیا کیا، کہاں جا کر پہنچے. سب سے پہلے آپ دیکھیے اپنی زندگی کا، آپ کا ایک جسمانی پہلو ہے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِنَّ لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، کہ تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے. تو آپ کی زندگی کا ایک آسپیکٹ کیا ہے؟ فزیکل آسپیکٹ. فزیکل آسپیکٹ میں اگر آپ مثلا بیمار ہیں، اور آپ کو اس دنیا کی ہر نعمت، بہت بڑا گھر ہے، بہت اچھا لباس ہے آپ کے پاس، ڈھیروں زیورات ہیں، مگر آپ بیمار ہیں، آپ انجوائے نہیں کر سکتے ان چیزوں. یا دنیا میں آپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچی، آپ کبھی بیمار نہیں ہوئے مثلا، کبھی کوئی دکھ نہیں دیکھا آپ نے، لیکن آخرت کے معاملے میں بالکل ہی کورے، انجام کے بارے میں پتہ ہی کوئی نہیں، تو کیا یہ کامیاب زندگی؟
کیا ایسا انسان کامیاب ہے؟ نہیں کامیاب. اس نے ایک کامیابی تو حاصل کر لی، بہت دولت کما لی، بہت بڑا گھر بنا لی، بہت کچھ حاصل کر لی، لیکن سب کچھ اس کا یہی رہ جائے گا، ساتھ تو کچھ بھی نہیں جائے گا، کوئی کامیاب نہیں. تو زندگی کے جو مختلف آسپیکٹس ہیں اور پھر انجام کے ساتھ جو چیزیں بندھی ہوئی ہیں، ان سب چیزوں کو لک آفٹر کرنا. مثلا اس وقت میرے ہاتھ میں اینک کا کیس ہے اور اس کے اوپر ایک ڈھکن ہے جس میں ڈبیا میں اینک جانے کے بعد اسے بند کر دیں. اگر اس کا ڈھکن ہی ہٹا دیں، باقی سب چیزیں خوبصورت اپنی جگہ کا ہے، کوئی فائدہ نہیں. آپ اس میں اینک ڈالیں گے کیا ہوگا، ذرا اٹھائیں گے وہ نیچے گر جائے گی اور گئی کام خراب، اینک سے بھی ہاتھ دھوئیں گے. تو اسی طرح آپ کے جو زندگی کے مختلف آسپیکٹس ہیں، اگر ان میں سے ایک حصہ بھی ادھورا ہے تو آپ ایک نامکمل کیس لیے ہوئے ہیں. آپ کی زندگی اس میں جب جائے گی تو کیا ہوگی؟ ادھوری زندگی ہوگی. جب ادھوری ہوگی تو وہ کسی کامیابی پر اینڈ نہیں ہو سکتی. تو سب سے پہلا آپ کا آسپیکٹ جو ہے، مثلا ایک سائڈ جو ہے، ایک حصہ، اس کا آپ جسمانی فزیکل آسپیکٹ لے لیجئے، تو آپ کو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ کے جسم کا بھی آپ پر حق ہے، اور اس حق کو ادا کرنے کے لیے مثلا آپ کو متوازن خوراک کی ضرورت ہے، آپ کو آرام کی ضرورت ہے، آپ کو سردی گرمی سے بچنے کی ضرورت ہے. یہ سارے اپنی جسمانی ضروریات پورا کرتے وقت آپ کیا خیال رکھیں گے؟ اب بیچ میں ایک آپ کا گول ہے اور وہ ہے قرآن سیکھنا یا اب اس وقت علم حاصل کرنا. اگر آپ کی صحت درست نہیں، آپ کو آج بخار ہو گیا، کل آپ کو فلو ہو گیا، پرسوں آپ کو کمر میں تکلیف ہو گئی، اب آپ کو ٹھنڈ لگ گئی، اب آپ کو گرمی لگ گئی، اب آپ رات سوئے نہیں، آپ ناشتہ ہی نہیں کر کے آئے، پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں پڑھ سکتے. تو کامیاب طالب علم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے جسم کا حق بھی ادا کرے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان لجسدک علیک حق، جسم کی ویل بینگ کا بھی خیال رکھنا پھر کیا ہوگا؟ عبادت ہوگا یا نہیں؟ عبادت ہوگا نا، دین دنیا ساتھ چلے گی نا، کیونکہ آپ کا مقصد ہے کہ آپ زندگی میں ایک اپنا مقصد رکھتے ہیں، اور اس وقت آپ کا شارٹ ٹرم مقصد کیا ہے؟ کہ آپ اللہ کے کلام کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ جائیں. اس کے سمجھنے کے لیے آپ کی جسمانی صحت بے حد ضروری ہے. پھر اس کے بعد آپ کا ایک انٹلیکچوئل آسپیکٹ ہے زندگی کا، یعنی ذہنی صحت ضروری ہے. ذہنی صحت سے مراد کیا ہے؟ کہ آپ اپنے ذہن کا، اپنی ذہنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرنا جانتے ہوں، مسائل سمجھ سکتے ہوں، مسائل کو سالو کر سکتے ہوں، مسائل کا حل نکال سکتے ہوں، سیکھنے کے عمل کو خوشگوار اور دلچسپ بنا سکتے ہوں. کامیاب طالب علم کون ہوتا ہے؟ جو سیکھنے کے عمل کو کیا بناتا ہے، وہ اپنے لیے کیا سمجھتا ہے؟ مشکل، بوجھ، پریشانی، مصیبت؟ نہیں، اس کام کو آپ نے اپنے لیے مصیبت نہیں بنانا، اور نہ ہی ہر وقت رونا رونا ہے، جہاں جس محفل میں بیٹھے کسی سے ملیں، کسی سے بات کریں، میرا تو ٹیسٹ ہے، میرا تو سبق سنا جائے گا، زندگی عذاب ہو گئی، اور گھر والے کہیں گے بیٹھ جاؤ یہاں، یہ تمہیں کیا ہو گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ذہنی صحت ٹھیک نہیں. اگر آپ اس قسم کی گفتگو کرتے ہیں اور چیزوں کو سر پہ طاری کر لیتے ہیں، اور ایک امتحان فوبیا اور ایک علم تعلیم یا سیکھنے کا ایک بخار چڑھا ہوا ہے آپ کو، تو آپ کو توجہ کرنی چاہیے، الارم ہے، ریڈ لائٹ ہے آپ کے لیے. ٹیک اٹ ایزی، اگرچہ مشکل ہے، ٹیک اٹ ایزی، مسلط نہیں کرنا، تاری نہیں کرنا. کیوں؟ مثلا عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں، جب کوئی ایک چیز نہیں ہوتی نا، اس کی اتنی تکرار کرتے ہیں، اتنی تکرار کرتے ہیں. مثلا اگر آپ نے ناشتہ ہی نہیں کیا تو آپ کیا کریں گے؟ 10 لوگوں کو ضرور بتائیں، آج میں نے ناشتہ نہیں کیا، آج میں نے ناشتہ نہیں کیا، آج میں نے کھایا کچھ نہیں، کسی وجہ سے سو نہیں سکے، 10 لوگوں کو بتائیں، آج میری نیند نہیں پوری، آج میں نہیں سو سکی، آج میں نہیں سو سکی. یہ نہیں کرنا، یہ امیچور ہونے کی علامت ہے، ذہنی پختگی نہیں. میچورٹی کیا ہوتی؟ ذہنی پختگی. اور ذہنی پختگی کیسے آتی؟ سیلف کنٹرول سے آتی. میں ناشتہ نہیں کیا تو کر لیں، نہیں سو سکے تو اس کے بعد جا کے سو جائیں. اس سے پتہ کیا ہوتا ہے؟ ایک سیلف پٹی کا شکار ہو جاتے ہیں. اور جو لوگ سیلف پٹی کا شکار ہوتے ہیں، وہ اپنی صلاحیتیں فضول چیزوں میں ضائع کرتے ہیں.
مطلب جو کرنے کا کام ہے اس وقت آپ کو اور دو لفظ یاد کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ نے 10 دفعہ یہ جملہ دہرایا تو آپ 10 لفظ یاد کر سکتے تھے. آپ بیکار بات دہرا رہے ہیں. اب ہوگا یہ کہ آپ کٹھے گاڑی میں جائیں گے, آئیں گے, کٹھے بیٹھیں گے, جب کوئی ایسی بات کرنے لگے تو مسکرانا شروع کر دیں, نو سیلف پٹی. اس سے کیا ہوگا کہ ایک فضا خوشگوار رہے گی, ورنہ تو کہانیاں سنا سنا کے ایک دوسرے کو بیزار کریں گے. اور صرف ہم اپنا وقت نہیں دوسروں کا بھی وقت ضائع کرتے ہیں نا. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں کھانے کو کچھ ہے, کیونکہ آج میں ناشتہ نہیں کیا تو مجھے کچھ کھانا ہے, کہاں سے ملے گا کھانا, تو آپ چیز تلاش کر لیں, اپنے آپ کو ریلیکس کریں. تو اچھے طالب علم کے لیے ذہنی صحت اور لائف کے بارے میں صحیح اپروچ بہت ضروری ہے. چیزوں کو پازیٹیولی لینا اور پوری توجہ سیکھنے پر رکھنا. ایک اور چیز, اور وہ ہے آپ کی جذباتی زندگی کا ایموشنل آسپیکٹ. جذبات کو بھی اپنی حدود میں رکھنا ہے, جذباتیت سے باہر نکلنا ہے, جو کہ خواتین کے لیے نسبتاً زیادہ مشکل کام ہے. جذبات کا صحیح استعمال, جذبات زندگی میں خوبصورتی لاتے ہیں, لیکن صرف اس وقت تک خوبصورتی ہوتی ہے جب وہ اوور فلو نہ ہو, اپنی حد کے اندر رہیں, ورنہ ہر چیز میں جذباتیت اس چیز کو نقصان دینے لگتی ہے. مثلا کسی نے آپ کو اہمیت نہیں دی, اب آپ جذباتی ہو گئے. آج تو ٹیچر نے, میں نے اتنی 10 دفعہ ہاتھ اٹھایا, ایک دفعہ نے میری طرف دیکھا, میں تو کل سے نہیں جا رہی, جب انہوں نے میرا سننا ہی کچھ نہیں تو میں کس لیے جاؤں, پیچھے والوں کو تو دیکھتی نہیں, بائیں طرف والوں کی طرف تو نظر ہی نہیں جاتی ان کی, اور فلاں نے تو آج مجھے یہ کہہ دیا, فلاں نے مسکرا کے نہیں دیکھا مجھے, فلاں نے مجھے اہمیت نہیں دی. تو یہ سب جذباتی ناپختگی ہے, امیچیورٹی, ایموشنل امیچیورٹی ہے. ایسے تمام مواقع پر جب کوئی بات مرضی کے خلاف ہو جائے, مرضی کے خلاف, جو کہ بہت ساری چیزیں ہوں گی, آپ اس سے آگے پڑھنا نہیں چاہتے لیکن آپ کو پڑھایا جائے گا, کیونکہ آپ کو اتنا کام روز کا کرنا ہے, ہم مرضی کے خلاف ہو گئے, کل ٹیسٹ لیں, نہیں میں تو کل مصروف ہوں, بہت کل نہیں ہونا چاہیے, مرضی کے خلاف ہو گیا. یعنی بے شمار چیزیں آپ کی مرضی کے خلاف ہوں گی, خواہ وہ گھر میں ہو, خواہ وہ رستے میں ہو, خواہ وہ یہاں ہو, خواہ وہ یہاں سے جانے کے بعد ہو, تو پھر کیا کرنا ہے, اس کو تاری کر لینا اپنے اوپر, اسی سوچ بچار میں لگے رہے, بس دھیان سے اب نکل ہی نہیں رہا دماغ سے, تو موڈز کو تاری نہیں ہونے دینا اپنے اوپر, کوشش کر کے ان کو اپنی جگہ ہی رکھنا ہے. برداشت, ٹالرنس, اگر کوئی آپ سے ایسی لہجے میں بات کر گیا جو آپ کو ناگوار ہوئی ہے, برداشت کر لیں, کوئی بات نہیں, کسی نے آپ کو اہمیت نہیں دی, کوئی بات نہیں. تو جذباتی پختگی جو ہے یہ سیکھنے کے عمل کو آسان کرے گی, اور جذباتیت, جلد بازی, پہلے میرا سن لیں, پہلے مجھے باہر نکلنے دیں, پہلے مجھے یہ کرنا ہے, اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو ہیں مشکل کر دیں گی, زندگی مشکل کر دیتی ہیں. اسی طرح بعض اوقات کچھ ناخوشگواریاں ایسی ہوتی ہیں جس میں لڑائی جھگڑا بھی شروع ہو جاتا ہے, بعض اوقات آوازیں اونچی ہو جاتی ہیں. ان ساری چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے, یہ چیز بھی سیلف کنٹرول سے آئے گی انشاءاللہ تعالی. پھر اسی طرح ایک زندگی کا سوشل آسپیکٹ ہوتا ہے نا, یہ نہیں کہ آپ چپ کر کے اندر آئے, میں تو اچھی نیت بس سیکھنے سکھانے کے لے کر آئی ہوں تو مجھے کس سے کوئی غرض نہیں, کوئی آپ کو سلام کرے, کوئی دعا کرے, کوئی بات کرے, مجھے کس سے کوئی غرض نہیں, لیے دیے, میں فضول بات میں نہیں کر سکتی, میں کس سے نہیں بولوں گی, مجھے کس سے کوئی دوستی نہیں کرنی, مجھے کس سے کوئی تعلق نہیں رکھنا, تو یہ کیا ہے, سوشلی سکھ ہونا. تو یہ رویہ بھی سیکھنے کے رستے میں رکاوٹ ہوتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب دو مسلمان باہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور سلام نہیں کرتے تو فرشتے اس پہ حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا, یہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور کوئی سلام دعا نہیں, کوئی پرواہ نہیں کسی کی. یہ نہیں کہنا کہ آئی ڈونٹ کیئر, نہیں, ایک دوسرے کی کیئر کرنی ہے. کوئی بیمار دکھائی دے رہا ہے یا کوئی پریشان دکھائی دے رہا ہے یا کچھ, تو ایک معقول اور معتدل طریقے سے اپنی مدد آفر کرنا یا اپنی, لیکن ہر چیز میں پھر اعتدال. یا پھر یہ نہیں کہ آپ اپنے سارے رشتے داروں سے اور لوگوں سے تعلق کاٹ دیں, ان کا کہ سب کا آنا جانا بند, میرا کورس شروع ہو گیا, ہسبینڈ بات کرے چپ کریں میں سبق یاد کر رہی ہوں, بچے بات کریں چپ کرو میرا سبق رہتا ہے,
آؤ کھانا کھا لو. نہیں مجھے نہیں کھانا کھانا, میرا ابھی کل ٹیسٹ ہے, میں نے پڑھنا شروع کر دیا, میں طالب علم بن گئی ہوں. ٹائم مینج کریں گے لیکن اپنے ذمہ داریوں کو دوسروں پہ نہیں اس طرح پھینکیں گے کہ مجھے کچھ نہیں کرنا, کہ میں بہت امپورٹنٹ ہوں گی, میں اب طالب علم بن گئی اور میں سیکھنا شروع ہوگی اور میرا بھی تو کورس ہے, صرف تم لوگوں کی پڑھائی تھوڑی ہے میری بھی ہے. کسی پر احسان نہیں جتانا اپنی پڑھائی کا, کیونکہ اس کا اجر آپ کو اللہ سے دینا, اس کا فائدہ ڈائریکٹ آپ کو پہنچنے والا ہے. دیکھیں کہ یہ ابھی تو نشاندہی میں صرف کر رہی ہوں کہ یہ ٹھیک نہیں, یہ ایسا نہیں, ایسا نہیں, پھر کیسا وہ انشاءاللہ اللہ سکھائے گا. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ, اللہ کا تقوی سکھاتا ہے, انسان کی اچھی نیت اور انسان کے سیکھنے کا ارادہ سکھاتا ہے. اگر ہم باہر کچھ نہیں کر سکتے, ایٹ لیسٹ اپنے آپ پہ تو کنٹرول کر سکتے ہیں نا, اگر سیلف کنٹرول آ جائے گا تو بہت سی چیزیں آ جائیں گی. مثلا اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور کوئی آپ کو کوئی کام کہہ دیتا ہے تو آپ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ اچھا میں تھوڑی دیر میں کر دیتی ہوں, میں رات کو کر دوں گی, میں سویر کر دوں گی, اللہ کہ کوئی بہت ایمرجنسی ہو. لیکن یہ ساتھ کہنے کی کیا ضرورت ہے, تم دیکھ نہیں رہے میں پڑھ رہی ہوں, کیا اس کے بغیر کام ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی آپ سے کہتا ہے یہ کام کر دو یا مجھے یہ چاہیے یا چلو وہاں چلتے ہیں یا کچھ, تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں اچھا اس وقت نہیں, اس وقت چلے جاتے ہیں, اس کو مینج کر لیں, آگے پیچھے کر لیں. لیکن یہ کہنا کیا ضروری ہے کہ تمہیں نہیں پتا میرے اوپر کیا مشکل آئی ہوئی ہے؟ اور یعنی اپنے اس دین سیکھنے کے خوبصورت عمل کو بدنام نہ کریں, اس کو اس طرح پورٹری نہ کریں کہ لوگ دین سیکھنے والوں اور سکھانے والوں اور ان سے دور بھاگنے لگے اور نفرت کرنے لگے کہ یہ تو ایک مصیبت ہے, ہمیں اس رستے کو نہیں اختیار کرنا کیونکہ میں نے فلاں کو دیکھا تھا وہ دین سیکھ رہا تھا تو وہ اتنا چڑچڑا اور اتنا بدمزاج ہو گیا. ایسا نمونہ نہیں پیش کرنا. جو نہیں کر سکتے کوئی بات نہیں, جو کر سکتے ہیں کہیں معذرت کر لیں, کہیں آرگنائز کر لیں, کہیں تھوڑی سی قربانی کر لیں, لیکن غلط رویہ نہیں. اور پھر سب سے آخری اور سب سے اہم بات, زندگی کا جو روحانی آسپیکٹ ہے, اسپرچل آسپیکٹ, اللہ سے مضبوط تعلق, اللہ سے مضبوط تعلق. ویسے بھی طالب علموں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, جو اس رستے میں نکلتا ہے وہ اللہ کے رستے میں نکلتا ہے. لہذا چھوٹی سے چھوٹی مشکل, بڑی سے بڑی مشکل, کہیں رکاوٹ, کوئی تکلیف, کوئی پریشانی, فوراً اللہ سے دعا. اس کورس میں آپ کو فائدہ ہو رہا ہے یا نہیں اس کا بھی ایک میزان آپ کو مقرر کرنا ہے, اور اس کا سب سے پہلا معیار کیا مقرر کرنا ہے, میرا اللہ تعالی سے تعلق کیا بہتر ہو رہا ہے, مضبوط ہو رہا ہے, زیادہ اچھا ہو رہا ہے. کیونکہ جس کا آج کل سے بہتر نہیں وہ برباد ہوا, حدیث ہے نا, جس کا آج کل سے اچھا نہیں, اور اس سے مراد اچھے ہونے سے کیا ہے, یعنی اس کا اپنے رب سے اور بہتر تعلق نہیں ہوا, اس کے اندر نیکی کی اور تڑپ نہیں آئی یا خیر اور بھلائی کی طرف اور نہیں آگے جا رہا, تو ایسے میں وہ برباد ہوا. تو ہماری دن بدن روحانی ترقی ہوتے چلے جانا چاہیے, اور روحانی ترقی ہوگی ہم اندر سے اسٹرانگ ہوں گے تو پھر ہمارے عمل میں بھی اور علم میں بھی اور باقی چیزوں میں بھی انشاءاللہ اضافہ ہوگا. تو پہلی بات, اپنی جسمانی صحت کا خیال رکھنا ہے, اپنے کھانے کا, اپنے آرام کا, یعنی اعتدال کی حد تک. یہ نہیں کہ آپ کہیں مجھے تو 10 گھنٹے اب نیند چاہیے کیونکہ میں طالب علم ہو گئی ہوں, یا یہ کہ مجھے اعلیٰ ترین کھانا کھانا ہے کیونکہ میں طالب علم ہو گئی. اس سے مراد یہ ہے کہ ہر انسان جانتا ہے کہ وہ کس حد تک بھوک برداشت کر سکتا ہے, اس کو کتنی ضرورت ہے, کیونکہ آپ کو لازمی طور پر اپنی خوراک اور اپنی ایکسرسائز جو ہے اس میں کچھ نہ کچھ روٹین بنانی پڑے گی تاکہ آپ پھر بہتر طالب علم ہو. اپنی ذہنی صلاحیتوں کو نکھارنا اور چمکانا ہے, ہر روز نئی چیز سیکھنی ہے, مزید علم اور مزید ہنر اور مزید طریقے, مزید سلیقے, یعنی رب زدنی علما پہ عمل کرنا ہے ذہنی صحت کے ساتھ, اور نو سیلف پٹی, کیونکہ یہ سب کام آپ اپنی بھلائی کے لیے تو کر رہے ہیں اور اس کی کچھ قیمت پے کر رہے ہیں تو مظلوم کیوں بنے ہوئے ہیں؟ جذباتی ناپختگی سے بچنا ہے, جذبات کو کنٹرول میں رکھنا ہے, حدود میں رکھنا ہے, جذباتیت سے پرہیز کرنا ہے, گفتگو میں, رویوں میں جلد بازی نہیں کرنی, جلدی ججمنٹس نہیں بنا لینی, مایوسی کا شکار نہیں ہونا, بول بول کے اعمال کو ضائع نہیں کرنا, ٹالرنس, دوسروں کے لیے غلط مثال نہیں بننا, ہر چیز کو پازیٹیولی لینا ہے.
اپنے اس پڑھنے کا احسان کسی دوسرے پر نہیں جتانا، سوشلی پلیزنٹ رہنا، اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ کورس کا ہوا نہیں سوار کر لینا کہ وہ سب بیزار ہونے لگے، ملنے جلنے والوں کے ساتھ قدرتی طور پر یہ تو ضرور ہوگا کہ آپ کو اپنی سوشل لائف میں کچھ نہ کچھ کٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا، کہیں معذرت کرنی پڑے گی، کہیں کچھ تھوڑا سا اس کو چینلائز کرنا پڑے گا. یعنی پہلے تو یہ کہ ہفتے کے 7 دن جب آپ کے دل چاہے جو کریں، کیا فرق پڑتا ہے رات 2 بجے بھی سوئیں تو صبح گھر پر ہی ہے نا، 2 بجے تک سوتے رہیں گے. لیکن اب آپ کو پتا ہے کہ صبح آپ کو یہاں پہنچنا ہے، تو آپ کو اسی اعتبار سے اپنے آپ کو پھر وقت پہ سونا ہے، وقت پہ کام کرنا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط سے مضبوط تر کرتے چلے جانا ہے، اور ہر تکلیف اور پریشانی سب سے پہلے اللہ سے شیئر کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنی ہے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، جو اتنی بڑی ہستی ہر جگہ ہر وقت سنتی ہے، اس کو چھوڑ کے ہم لوگوں کو سنانے کے پیچھے جب بھاگتے ہیں اور لوگوں سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی ہمیں لوگوں کے حوالے کر دیتا ہے. اور پھر اس کام پر جو اجر ہے بے مثال، آپ دیکھیے کہ ایک دفعہ نکلنے کا اجر کتنا ہے، جیسے کوئی حج کر کے لوٹے تو جب آپ کو روز حج کا ثواب مل رہا ہے تو اس ثواب کو سنبھالیے، اس کی قدر کیجیے. تو کچھ سلوگنز اپنے مختلف جگہوں پہ گھر میں لگا لیں، ٹیک اٹ ایزی، نو سیلف پٹی، کیپ بیلنس، ٹالرنس، کہیں کچھ لگا لیں کہیں کچھ، یعنی اپنے آپ کو یاد دہانی کراتے رہیں. دین سیکھنے کو بدنام نہیں کرنا، اس عمل کو اور دوسروں کے لیے اچھی مثال بننا ہے. ایسا نہیں کہ لوگ ہماری مثال دیکھ کے توبہ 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 کریں کہ کبھی وہ پڑھنے کی طرف نکلیں. دیکھیے ایک بات ہے، مثلا یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ فائدے کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں اور وہ ذرا ابھی ہماری ریچ سے باہر ہے نا. ایسے اب ہم کہیں اچھا اتنا دور مجھ سے نہیں ہوتا، چھوڑو. اور دوسرا طریقہ کیا، چلو کوشش کرتے ہیں، نکلتے ہیں، آخر پا ہی لیں گے نا. اچھا بعض اوقات جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے نا تو آپ اس کو بٹھا دیں، وہ 5-7 اورنجز دیکھے، اچھا ان کو اٹھاؤ، وہ کیا کرتے، ایک اٹھاتا دوسرا گر جاتا، دوسرا اٹھا تو تیسرا گر جاتا. تو آپ سمجھیں کہ ہم جیسے ایک بچے کی سٹیج پر ہے نا. ابھی یہ پانچوں چیزیں ہمیں لینی ہے، مثلا یہ 5 اورنجز اٹھانے، اور ابھی ہمارا ذرا چھوٹا ہے، وہ ایک ڈالتے دوسرا تو تیسرا گر جاتا ہے. تو وہ الٹیمیٹلی ہم نے یہ سارے اٹھا کے اپنے پاس رکھنے، کیونکہ اس کے بغیر کامیاب زندگی کا تصور نہیں کر سکتے آپ. آپ الٹیمیٹ کامیابی کو نہیں پہنچ سکتے. اگر آپ نے مثلا اپنا جسمانی صحت کا خیال نہیں رکھا، نہ نماز صحیح پڑھ سکیں گے، نہ روزہ رکھ سکیں گے، نہ آپ کوئی پڑھ سکیں گے، کوئی کام ڈھنگ کا نہیں ہوگا. ذہنی صحت نہیں ہے اور پریشانیوں میں گھرا ہوا ذہن، کوئی پازیٹو چیز نہیں سوچتے، نہ ہی کوئی آپ اس کو کسی نئی چیز سیکھنے میں استعمال کرتے، ہر وقت سوچ بچار فضول قسم کی باتیں سوچنے کا گڑھ بنا رکھا ہے. جس کہتے ہیں نا خالی ذہن شیطان کا گھر ہوتا ہے، شیطان کا گھر بنا ہوا ہے ہمارا ذہن، کیونکہ کوئی اور سیکھنے پڑھنے سمجھنے کو ہے کچھ نہیں، فضول باتیں ہی ذہن میں ہر وقت منڈلاتی رہتی. پھر اسی طرح جذباتی، بعض اوقات انسان اتنا اچھا کام کرتا ہے، اتنے اچھے سب کچھ کر کے جذباتیت میں آ کے ایک جملہ ایسا بولتا ہے سب کے اوپر صفائی کر دیتا ہے. نقصان ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو ہمیں سکھانا ہے نا اپنے آپ کو کہ ہمیں ایسی جذباتیت کا ثبوت نہیں دینا. غلطی کریں گے، ضرور ہوگی، لیکن الٹیمیٹلی ایک دن پکڑ لیں گے اپنے آپ کو، سیکھتے سیکھتے آئے گا. لیکن اگر آپ یہ سوچیں کہ ٹھیک ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، جذباتیت ہے میرے میں تو کیا ہوا، نہیں، سخت نقصان دہ ہے، آپ کا کیا کرا برباد کر دے گی. بعض وقت ایک جملہ انسان ایسا بولتا ہے، حدیث میں آتا ہے نا کہ جنت کے کنارے پہنچا ہوا تھا، ایک جملہ ایسا بولتا ہے ساری زندگی کے عمل ضائع کر کے رکھ دیتا ہے. تو پھر کون سی جگہ ہو، کون سا فورم ہو، کون استاد ہو، کون شخص ہو، کون ساتھی ہو کہ جو ہمیں پکڑ کے رکھے کہ نہیں یہ نہیں کرنا، یہ نقصان دہ ہے، کیوں کر کرا کے گنوا رہے ہو. تو اس کے لیے شعوری بیداری چاہیے، آگہی چاہیے، یہ دوسری اینک چاہیے جس سے چیزیں نظر آنے لگے. کیونکہ کامیاب ہونا نا، اپنے آپ کو ناکام تھوڑی کرنا ہے. تو مسلسل سٹرگل ہوگی ان سب چیزوں کو اچیو کرنے کے، یہ ہمارے آبجیکٹیوز ہیں کہ ان ان چیزوں کی ہمیں اپنی ویل بینگ کے، اپنی فلاح کے لیے، اپنی کامیابی کے لیے سب کرنا ہے. پھر اسی طرح اگر ہم خود تو پڑھ پڑھا رہے ہیں، کوئی ہمیں دیکھے تو ہم کھا جانے والی آنکھوں سے اس کو دیکھیں، کسی کے ساتھ ہم ڈھنگ سے بات نہ کریں، یہ کیا بات ہوئی، یہ کوئی زندگی؟ اپنے اس پہلو کو بھی درست کرنا. ٹھیک ہے میں یہ نہیں کہتی کہ ایک دن میں سب آ جائے گا،
مگر یہ کیے بغیر گزارا نہیں. یہ میں نے آپ کو مثال دی تھی نا اس کیس کی, اگر اس کی کوئی ایک سائڈ بھی ادھوری ہوئی تو یہ بیکار ہے. ہماری زندگی کی بھی کوئی ایک سائڈ جو ہے نا, اگر وہ ادھوری ہے اور ہمیں پتہ بھی چل رہا ہے کہ یہ نہیں ہے اور ہم اسے دوبارہ لگانے کی کوشش نہیں کر رہے تو نقصان میں ہے. تو ہمیں ان ساری چیزوں کو, بیلنسڈ لائف کیا ہے, سب کو ساتھ لے کے چلنا اور ان چیزوں پہ توجہ رکھنا ہے. اسی طرح اسپرچل آسپیکٹ, مثلا آپ جناب ویسے بڑے سوشل ہیں, ایموشنلی بھی بڑے بیلنسڈ ہیں, انٹلیکچولی بھی بہت اچھے ہیں, فزیکلی بھی بڑے فٹ ہیں, لیکن سب پروفیشنلزم, منافقت, سب اوپر کا خول, اندر اللہ سے کوئی تعلق نہیں اور اللہ کے لیے یہ کام نہیں, کوئی فائدہ, کوئی فائدہ نہیں. آپ کئی لوگوں کو دیکھیں گے فزیکلی انتہائی فٹ ہوں گے, مینٹلی انتہائی الرٹ اور بہت ہی سمجھدار, آپ سے کہیں زیادہ پڑھے لکھے اور بہت ہائیلی کوالیفائڈ, ایموشنلی بھی وہ اپنے آپ کو بہت کنٹرول میں رکھنے والے, سوشلی بھی بڑے پلیزنٹ, لیکن روحانی طور پر کھوکھلے. تو ہمارا الٹیمیٹ گول اللہ ہی کی خاطر سب کچھ کرنا, اللہ ہی کو راضی کرنا ہے. یہ قرآن ہماری روح کو اتنا اسٹرانگ کرتا ہے کہ باقی چیزیں ہمارے لیے پھر آسان ہوتی چلی جاتی ہیں. کیونکہ انڈسٹریل ریولوشن جب سے آیا نا, تو اس نے انسان کے اندر دوہرے معیار پیدا کر دیے. ایک طرف انسان اللہ سے دور ہو گیا, بندوں سے دور ہوا, مشینوں میں کھویا, خود غرضی آئی, اور اسپرچولی ویک ہوا, اور اخلاق ہے تو وہ بھی کاروبار کے لیے, یعنی کاروباری اخلاق ہے, جس سے مطلب ہے, مفاد ہے وہاں بہت اچھے, جہاں سے مطلب نکل گیا وہاں جو چاہا کیا. تو یہ کھوکھلا پن اور منافقت جو زندگی میں آ گئی انسانوں کے, یہ جب تک یہ دور نہیں ہوتی کامیابی نہیں ہو سکتی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. حدیث ہے صحیح بخاری کی, کتاب الفتن کی حدیث ہے. ویقال للرجل ما اعقله وما اظرفه وما اجلده وما فی قلبه مثقال حبۃ خردل من ایمان. ایک انسان کے بارے میں کہا جائے گا کتنا عقل مند ہے, یعنی انٹلیکچولی کتنا ریفائنڈ ہے, کتنا زبردست ہے, کتنا ظریف ہے, کتنا ہنس مکھ ہے, یعنی ایموشنلی یا سوشلی کتنا ویل مینرڈ ہے, بڑا اچھا اخلاق ہے. ما اجلدہ, کتنا زبردست ہے, واہ کیا پرسنالٹی. حالانکہ اس کے دل میں رائی کے دانے برابر ایمان نہ ہوگا. یعنی ایک شخص اوپر سے کیسا نظر آتا ہوگا, بہت پڑھا لکھا, بہت خوش اخلاق, بہت اس کے ریلیشن شپ لوگوں کے ساتھ بظاہر, بہت اس کا میل ملاپ, آنا جانا, دعوتیں, پارٹیاں, کھانا پینا, ہر دل عزیز بنا ہوا ہے لوگوں کے, اور اندر کا حال کیا ہے؟ وما فی قلبہ مثقال حبۃ خردل من ایمان. اندر سے اتنا کھوکھلا, اتنا منافق کہ رائی کے دانے برابر ایمان کوئی نہیں, کوئی بنیاد ہی نہیں کسی کام کی, صرف لوگوں میں ہر دل عزیز بننے کے لیے خوبصورت باتیں, خوبصورت شخصیت بنا کے رکھنا, اپنے آپ کو بنا سنوار کے رکھنا, ہر لحاظ سے فٹ ہونا, کہ اندر کچھ بھی نہیں. کیا ایسی مثالیں معاشرے میں نظر نہیں آتی عین مسلمانوں کے اندر؟ اگر اسلام ہے یا دین ہے تو وہ بھی اوپر سے ایک لبادہ اڑا ہوا ہے, اوپر سے اپنے آپ کو سجایا ہوا ہے, دل کے اندر وہ سب کچھ نہیں. اپنے آپ کو دیکھیں, کسی کا پتہ چلانے کی بجائے خود کو دیکھیں. ہمیں اس وقت دوسروں کے اوپر جج کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں خود کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس بات کا ذمہ دار نہیں بنایا گیا کہ ہم لوگوں کے بارے میں جانے کہ ان کے اندر ایمان ہے یا نہیں ہے یا ان کی نیت کیا ہے. اس حدیث کے بیان کرنے کا مقصد یہ کہ ہم سب اپنی ایفرٹس کو دیکھیں کہ ہم ظاہریت میں یا سامنے تو اپنے آپ کو بہت کچھ بنانے اور اوپر سے تو بہت خوبصورت نظر آنے کی فکر میں, مگر اندر کچھ بھی نہیں. تو بہرحال میں آپ کو کورس کا تعارف کرا رہی تھی کہ یہ کورس کیا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے. اس کا مقصد ایک انسان کو ایک کامیاب انسان بننے میں مدد دینا ہے, اور ایک لمبا پروسیس ہے, یہ ایک دن میں آج کے پہلے لیکچر میں نہیں ہو جائے گا, مگر یہ اس کورس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو کامیاب انسان بننے میں مدد دی جائے, دنیاوی اعتبار سے بھی کامیاب اور آخرت کے اعتبار سے بھی کامیاب. اس کورس کا فائدہ کس کو ہے؟ سراسر میری اپنی ذات کو,
آپ میں سے ہر ایک اپنے فائدے کے لیے کر رہا ہے، کسی پر کوئی احسان نہیں کہ میں تو اس کی کہنے پہ آ گیا ہوں یا اس کی خاطر آ گیا ہوں یا کسی اور کو شاید فائدہ ہوگا. اگر میں ایک کامیاب انسان ہوں تو اس کا فائدہ کس کو ہے؟ مجھ کو ہے. پھر اس کے کئی رخ ہیں کہ آپ کامیاب ہونے کے لیے اپنے آپ کا خیال رکھنے کے ساتھ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ دیکھیے کہ مثلا اگر میں آپ کو کورس کا مقصد یہ بتاؤں کہ دوسروں کو آپ نے دعویٰ ورک کرنا ہے، یہ دوسروں کو سکھانا ہے، یہ دوسروں کے کام کا بننا ہے، تو بھی الٹیمیٹلی کسی کی بھلائی کرتے ہوئے فائدہ کس کو پہنچے گا؟ تو اس کورس کا فائدہ کیا ہے؟ کامیاب انسان بننے میں مدد دینا، اور دنیا اور آخرت کی جو مکمل کامیابی ہے اس کے حصول کے لیے کوشش کرنا ہے آپ کو اس کے ذریعے. اور اس میں اگر آپ کو کچھ بھی کرنے کو قرآن کہتا ہے یہ کرو اور یہ نہ کرو، تو اس میں الٹیمیٹلی کیا ہوگا، فائدہ کس کو ہوگا؟ مثلا اگر آپ کو 10 باتیں پتہ چلتی کہ یہ مجھے کرنے کو کہتا ہے قرآن، تو فائدہ کس کو ہوگا آپ کو؟ اگر قرآن کہتا ہے کہ فلاں کی مدد کرو، فلاں کو دو، فلاں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، آتے ذل قربا حق کا ہو، تو کیا ہوگا؟ ہمیں بظاہر ایسے لگے گا جیسے قرآن کہتا ہے اس کو بھی دو، اس کو بھی دو، اس کو بھی دو، لیکن یہ تو دینا بہانہ ہے کس کے لیے؟ قرآن کے ذریعے جو کچھ بھی آپ کو جاننے کا، سیکھنے کا موقع ملے گا، اس کی خیر اور بھلائی واپس آپ پر ہی پلٹے گی. تو اس لیے آپ کو سپورٹ ملے گی، ہیلپ ملے گی، طریقے پتہ چلیں گے، نیا آؤٹ لک اور ایک نیا سوچنے کا انداز اور زندگی کو ایک نیا رخ. اور اس کے لیے لازمی طور پر تنہا کوئی بھی کام نہیں ہو سکتا. پھر پہلا سوال یوں رکھیں کہ یہ کورس کس کے لیے ہے؟ تو یہ کورس میری ویل بینگ کے لیے ہے، میری کامیابی کے لیے ہے، میرے فائدے کے لیے ہے. کیونکہ مے بی آپ کے ذہن میں یہ ہو کہ ہم کچھ سیکھ کے معلوم نہیں کیا بن جائیں، کچھ بھی بن جائیں پلٹ کے فائدہ ہی ہے آپ ہی تک. ایٹیکیٹس، یعنی آپ کا جو تعلیم کا یہ پروسیس ہے یا سیکھنے کا جو عمل ہے، اس کے لیے کچھ شرائط ہیں، کچھ آداب ہیں، کچھ حدود ہیں. تو سب سے پہلے نیت کی درستگی، اپنی نیت کو اللہ کے لیے خالص کر لیں. دوسری چیز یکسوئی، توجہ، دل و دماغ کی حاضری. تیسری چیز خاموشی، اندرونی اور بیرونی خاموشی. اندرونی خاموشی کا کیا مطلب ہے؟ اپنے خیالات پر کنٹرول، یعنی پوری توجہ سے کلاس میں حاضر ہونا. یہ نہیں کہ آپ بیٹھے کلاس میں ہوں اور خیال گھر میں ہو. اور بیرونی گفتگو سے بھی پرہیز. چوتھی چیز ہے ریسپشن، یا علم کو وصول کرنا یا لینا، اخذ جسے آپ کہہ سکتے ہیں، اخذ. اس میں سب سے پہلے سننا غور سے، پڑھنا توجہ سے، لکھنا علم بالقلم، جو بات سمجھ میں نہ آئے اس پر سوال کرنا جب سوال جواب کا وقت ہو. پانچویں چیز ہے غور و فکر، تدبر. علم صرف رٹنے کا نام نہیں، صرف چیزوں کو یاد کر لینے کا نام نہیں، غور و فکر ضروری ہے. چھٹی چیز ہے اظہار علم، یعنی جو سیکھا ہے اس کو ایکسپریس کرنا، اسے دوسروں کو بتانے کے قابل ہونا. یعنی آپ کے سیکھنے کا فائدہ آپ کو تو ہوگا ہی، لیکن آپ دوسروں کو فائدہ پہنچائیں گے. جو ہی آپ دوسروں کو فائدہ پہنچائیں گے پھر پلٹ کر فائدہ آپ کو پہنچے گا، لیکن آپ کو درست طریقے پر ایکسپریس کرنا آنا چاہیے، کنوے کرنا آنا چاہیے، بتانا آنا چاہیے. اس کام میں کچھ رکاوٹیں آتی ہیں، کچھ اندرونی ہوتی ہیں، کچھ بیرونی ہوتی ہیں. سب سے پہلی رکاوٹ انسان کے اس کام میں خود اس کا اپنا آپ ہی ہوتا ہے، اپنی ذات رکاوٹ بنتی. اور اس کے بارے میں ابھی میں نے آپ سے ذکر کیا کہ آپ کے درست سیکھنے کے لیے جسمانی، روحانی، ذہنی صحت جو ہے یہ درست ہونی چاہیے. اور اہم ترین چیز کہ اپنے آپ کو پہچانے، اپنی صلاحیتوں کو پہچانے، اپنی خامیوں کو جانے، اپنی عادات کا جائزہ لیں،
کہ آپ کے اندر کوئی ایسی عادت تو نہیں جس نے آپ کے علم کے رستے میں رکاوٹ ڈال دی ہے؟ کوئی ایسی عادت، کوئی ایسی چیز جو آپ کے لیے رکاوٹ بن رہی ہے اس نعمت کو پانے میں؟ پھر دوسری چیز ہے رویہ، ایٹیٹیوڈ۔ کہا جاتا نا کہ یور ایٹیٹیوڈ ڈیٹرمنز یور آلٹیٹیوڈ، آپ کا جیسا ایٹیٹیوڈ ہوگا ویسا ہی آپ کا مقام ہوگا، جیسا ایٹیٹیوڈ ہوگا وہاں ہی اتنی ہی بلندی پہ آپ پہنچیں گے۔ اگر آپ کا لائف کے بارے میں، لوگوں کے بارے میں، خود اپنے بارے میں، علم کے بارے میں ایٹیٹیوڈ درست نہیں، رویہ درست نہیں، تو آپ اپنے گول بھی نہیں اچیو کر سکتے۔ پھر موٹیویشن کا ہونا ضروری ہے، کبھی بھی کسی وجہ سے ڈی موٹیویٹ ہونے لگیں تو فوراً فکر کریں، جائزہ لیں کہ آخر کیا چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آپ اپنے کام میں دلچسپی نہیں لے رہے۔ تھکاوٹ ہے، بھوک ہے، بیماری ہے، کوئی اور پریشانی ہے، تو ان رکاوٹوں کو دور کریں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ قرآن بذات خود شفا ہے، جسمانی اور روحانی دونوں طرح انسان کو شفا دیتا ہے۔ اگر آپ صحیح طور پر قرآن کا حق دیتے رہے تو خود بخود رکاوٹیں ختم ہوتی چلی جائیں گی۔ پھر اسی طرح علم حاصل کرنے کے جو ریسورسز ہیں، جیسے کتابیں ہیں، بکس ہیں، علماء ہیں، ان سے استفادہ بھی ضروری ہوتا ہے۔ کوئی چیز جو خود نہیں آتی اس کو تلاش کریں، کتاب میں دیکھیں، کسی سے پوچھیں، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، ساتھیوں سے پوچھیں۔ اور اس معاملے میں جھجکے نہیں، سستی نہ کریں، کیونکہ جو جھجک ہوتی ہے کہ ہائے میں نے پوچھا تو وہ کہیں گے اتنا بھی نہیں پتا، تو یہ جھجک بھی رکاوٹ بن جاتی، سیکھنے کے عمل کو سلو کر دیتی۔ نہیں آتا بس ٹھیک ہے، نہیں آتا۔ بعض اوقات بڑے بڑے علماء کو کوئی بات نہیں پتا ہوتی، سیکھنے کا تو کوئی اینڈ ہی نہیں، انسان ہر دم سیکھتا رہتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ کہ پڑھنے کا فن یا آرٹ آنا چاہیے آپ کو، کہ پڑھا کیسے جاتا ہے۔ بعض لوگ غیر ضروری اپنی انرجی ضائع کرتے رہتے ہیں اور حاصل کچھ بھی نہیں کرتے۔ انشاءاللہ ہم ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی سکھائیں گے کہ آپ بہتر طور پر کیسے سیکھیں، لیکن اگر وہ آرٹ نہیں معلوم آپ کو، جیسے کھانا پکانے کا ایک آرٹ ہے، اب مثلا ایک سبزی کو کاٹنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے نا، جیسے پیاز کاٹنے کا ایک طریقہ ہے، اگر آپ اس طریقے پر نہیں کاٹتے تو کیا ہوتا ہے؟ مثلا اگر آپ پیاز کے ہر چھلکے کو اتار اتار کے الگ الگ کاٹیں، ٹائم ویسٹ ہوگا۔ اور ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو چاپ کر لیں، الگ الگ کرنے کی بجائے اکٹھا ہی چاپ کر لیں۔ اسی طرح ہر سبزی کے کاٹنے کا ایک الگ طریقہ ہوتا ہے۔ اسی طرح پکانا، گھر داری کرنا، یہ سب کیا ہے؟ یہ بھی ایک آرٹ ہے۔ ہوم مینجمنٹ بھی ایک آرٹ ہے نا۔ اور جن لوگوں کو یہ آرٹ نہیں آتا وہ سارا دن بھی گھر کا کام کرتے رہتے اور ان کا کام ہی نہیں ختم ہوتا، اور انہی کے ساتھ کے کچھ لوگ فوراً فوراً اپنے کام مکمل کر لیتے ہیں۔ تو اسی طرح سیکھنا بھی ایک آرٹ ہے، اور اس آرٹ سے واقف ہونا بہت ضروری ہے۔ اور اگر آپ کو وہ نہیں آتا تو پھر آپ سیکھ نہیں سکتے۔ اور یہاں انشاءاللہ آپ کو مختلف چیزیں سیکھنے کے طریقے بھی بتائے جائیں گے تاکہ آپ کے لیے یہ کام دلچسپ و آسان ہو۔ پھر اسی طرح وقت کا بھرپور استعمال اور صحیح استعمال۔ بعض اوقات ہم کہتے ہیں اس کام کے کرنے کا ٹائم نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے، ٹائم نہیں، یہ بھی بہت رٹ لگاتے ہیں۔ اور جو چھوٹے چھوٹے وقفے ہوتے ہیں ان کو ہم استعمال ہی نہیں کرتے، تو وقت کے بڑے حصے کے انتظار میں چھوٹے حصے کو مت گنوائیں، چھوٹے یونٹس کو بھی استعمال کریں، بجائے اس کے کہ آپ ایٹ اسٹریچ دو گھنٹے لے کر گھر میں جا کے پڑھیں۔ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مختلف اوقات میں آپ اپنے کام کو، یعنی اپنا ٹارگٹ مکمل کر لیں، اور تھوڑے تھوڑے حصوں اور وقفوں میں بھی آپ کام کرتے چلے جائیں۔ یہاں سے جانے کے بعد سے لے کے واپس آنے تک آپ اپنے کاموں کو دیکھ کر اس کے مطابق اپنے پڑھنے کے اوقات مقرر کر لیں۔ پھر اسی طرح یہ کہ کلاس روم کا بھی ایک ادب ہے، اور کلاس روم میں بھی بیٹھنے کا ایک طریقہ ہے۔ پہلی بات یہ کہ آپ کی بیٹھنے کی پوزیشن کمفرٹیبل ہونی چاہیے، نہ آپ اتنے تنگ ہو کے بیٹھیں اور نہ آپ اس طرح پاؤں پسار کے بیٹھیں کہ آپ کا سیکھنے کی طرف سے دھیان اٹ جائے، نہ کسی اور کے اوپر ٹیک لگائیں، کیونکہ بعض وقت ایسا بھی ہوتا ہے کہ ساتھ والے پہ ہم جھک جاتے ہیں اور اس کو تکلیف دیتے ہیں۔ وہ صاحب بالجم، ساتھی کا بھی حق ہے، پہلو کے ساتھی کا۔ اور نہ ہی آپ یہ ہے کہ جو جگہ آپ کی کتاب رکھنے کی ہے اس پر آپ اپنی کونیاں ٹکا کے آرام کریں، نہ ہی بہت جھک کر بیٹھے اور نہ ہی بہت اکڑ کر بیٹھے۔
حدیث جبریل آپ میں سے کسی نے پڑھی؟ حضرت جبریل علیہ السلام جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انسانی شکل میں سیکھنے کے لیے آئے تھے تو کس طرح بیٹھے تھے؟ دو زانوں ہو کر بیٹھے تھے جس طرح اتحیات میں بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہے کہ اگر ابھی اس طرح اس لیول تک بیٹھنے کی عادت نہیں ہے, لیکن یہ کہ آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ جس پوزیشن میں انسان الرٹ ہو سکتا ہے, زیادہ بہتر سیکھ سکتا ہے اور زیادہ بہتر بیٹھنے کی پوزیشن ہے. آپ دیکھیں نا, بہترین پوزیشن بیٹھنے کی وہ ہے جو اتحیات میں نماز میں بیٹھنے کی ہے, ورنہ نماز میں بھی تو اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ اور پوزیشنز پہ بیٹھنے کے لیے کہتے. یہ سیکھنے کے لیے اعلیٰ ترین پوزیشن ہے, لیکن اگر ہم اپنی جسمانی مجبوریوں, بیماریوں یا کسی وجہ سے اس طرح نہیں بیٹھ سکتے تو ہم کوشش تو کر سکتے ہیں, آہستہ آہستہ اس تک اپنے آپ کو لا سکتے ہیں. تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ بالکل آپ کی کمر بھی سیدھی ہو جاتی ہے, کیونکہ کچھ لوگ غیر ضروری طرح جھک جھک کے اپنی کمر اپنی گردن کو بیمار کر لیتے ہیں, پھر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں آپ یہ پڑھنا چھوڑ دیں کیونکہ اس کورس نے آپ کو بیمار کر دیا. وہ یہ نہیں کہتے کہ آپ اپنے بیٹھنے کی پوزیشن کو درست کر لیں, وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ پڑھنا چھوڑ دیں, حل یہی ہے. اب آپ دیکھیں اگر کسی کے سر کو درد اور وہ کہے کہ آپ سر کاٹ دیں تو یہ تو کوئی حل نہیں. تو ہمیں سر کاٹنا نہیں ہے سر درد میں, اس کی وجہ معلوم کر کے دوا کرنا ہے, اس کا علاج کرنا ہے. تو اسی طرح اگر آپ غلط پوزیشن پہ بیٹھ کے بیمار ہو رہے ہیں, کمر دکھنے لگ گئی یا گردن دکھنے لگ گئی, تو آپ اپنی پوزیشن درست کریں اور اس پر آپ نے خاص توجہ کرنی. پھر اسی طرح اپنے ساتھیوں کا بھی خیال رکھنا ہے, کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے دوسرے لوگ ڈسٹرب ہوں اور ان کے پڑھنے میں خلل آئے. مثلا زور زور سے ورق نہیں پلٹنے, مثلا اگر آپ کو کھانسی ہے یا کوئی ایسی تکلیف ہے جس سے اور ڈسٹرب ہو سکتے تو آپ پیچھے ایک طرف بیٹھ جائیں جہاں کم لوگوں کو تکلیف پہنچے. اسی طرح اگر بچے ہیں آپ کے ساتھ تو آپ ان کو ایسی جگہ پر لے کر بیٹھیں تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ یکسوئی سے پڑھ سکیں. پھر اسی طرح موبائلز اپنے بند کر کے رکھنے, کہ یہ نہ ہو کہ یکسوئی میں کسی اور بیرونی آواز سے اس طرح کا خلل آئے کہ وہ سب بھگ سے اڑ جائے دماغ سے. پھر اسی طرح اگر آپ کو سردی زیادہ لگتی ہے یا گرمی زیادہ لگتی ہے تو اپنا بندوبست خود رکھیں. اب آپ دیکھیے کہ صرف آپ اکیلے یہاں نہیں تشریف لائے, بہت سے اور لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں, تو صرف اپنے لیے نہیں سوچیں کیونکہ یہاں ہم سب اکٹھے ہیں. اگر آپ کو کسی خاص چیز سے تکلیف پہنچتی ہے تو آپ اس کا بندوبست خود کر لیں. پھر اسی طرح اپنی ذاتی صفائی اور طہارت کا بھی خیال رکھیں, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ جب جسم گندا ہوتا ہے تو شیاطین کا حملہ ہوتا ہے, ہماری روح کے اوپر بھی اس کے اثرات پڑتے ہیں. جب ماحول میں صفائی نہیں ہوتی تو الٹیمیٹلی وہ سب کچھ پڑھنے کے رستے میں خلل ڈالتی, پڑھنے کے سفر میں یا پڑھنے کے طریقے میں. تو آپ کو اپنے لباس کی, اپنے جسم کی, اپنے جگہ کی, اپنے تمام چیزوں کی صفائی ستھرائی کا بھی خیال رکھنا ہے تاکہ آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کو اذیت نہ ہو. کوئی ایسی پرفیوم نہ لگائیں کہ جس کی وجہ سے دوسرے کے سر درد ہونا شروع ہو جائے. ویسے بھی عورت کو گھر سے نکلتے وقت ایسی تیز خوشبو نہیں لگانی چاہیے کہ جس کی خوشبو جو ہے وہ دوسرے مردوں تک پہنچے. اور ویسے بھی یہ کہ ماحول اگر کمفرٹیبل نہ ہو تو آپ پڑھ نہیں سکتے, کیونکہ بار بار دھیان آپ کا دوسری چیز کی طرف جائے گا. تو کوئی ایسے زیورات یا ایسے کپڑے یا ایسی چیزیں کہ جن کو آپ سارا وقت سنبھالتے ہی رہیں, یا ایک ایسی چوڑیاں آپ نے پہنی ہوئی کہ ہاتھ اوپر کریں تو چھن, ہاتھ نیچے کریں تو چھن, اور وہ جو دوسرا ہے وہ ساتھ ڈسٹرب ہو رہا ہے. پھر اسی طرح زندگی میں طرح طرح کی پریشانیاں آتی رہتی ہیں, ان پریشانیوں کو کلاس سے باہر رکھیں, وہ زندگی کا حصہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ مسلسل غموں کا شکار رہتے تھے, ایک کے بعد ایک غم آپ پہ آتا تھا. ابھی ایک ختم نہیں ہوتا تھا کہ ایک اور مسئلہ آ جاتا تھا, ایک ختم نہیں ہوتا تھا ایک اور پریشانی آ جاتی, کبھی ذاتی, کبھی خاندان سے, کبھی رشتہ داروں سے, کبھی ماحول سے, کبھی معاشرے سے, کبھی کہیں کبھی کہیں, یعنی کوئی نہ کوئی غم اور دکھ زندگی کا حصہ رہتا ہے. کبھی جسمانی, کبھی روحانی, کبھی ذہنی, کبھی نفسیاتی, کبھی جذباتی, کبھی مالی دکھ پہنچتے رہتے ہیں انسان کو. تو ایسی صورت میں انسان ان چیزوں کو اپنے مقصد کے رستے میں حائل نہ ہونے دے, رکاوٹ نہ بننے دے, کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے, وہ اپنے وقت پر ہی ٹھیک ہوں گی. اب ان کو ہم اپنے اوپر طاری کر کے جو کام کرنے کا وہ بھی نہ کریں تو خسارہ ہی ہے نا. تو جو چیز جہاں پر ہے اسے وہیں رکھیں. اسی طرح یہ ہے کہ کلاس میں جو انسٹرکشنز دی جائیں ان کو غور سے سنیں اور ان کو فالو کریں, کیونکہ استاد اگر کوئی بات کہتا ہے تو اپنے علم اور تجربے کی بنیاد پر کہتا ہے, لہذا ان باتوں کو لائٹلی نہ لیں, ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں.
اگر کوئی چیز پڑھنے کو کہی جاتی ہے یا لکھنے کو کہی جاتی ہے یا کسی کو بتانے کو کہی جاتی ہے تو ان چیزوں کو کریں، اس میں آپ کی بھلائی ہے. اور اگر آپ کو اس تجربے سے فائدہ نہیں اٹھانا تو پھر تو یہاں آنے کا فائدہ نہیں ہے. پھر اسی طرح یہ کہ یہاں سے جانے کے بعد گھر میں بھی آپ کو کچھ نہ کچھ کام کرنا ہوگا، کیونکہ تعلیم کا سلسلہ صرف کلاس روم ہی کی حد تک نہیں ہوتا، کلاس کے بعد بھی آپ کو ضرورت ہوتی ہے مزید اس علم کو پختہ کرنے کی. صحابہ کرام کا طریقہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں خاموشی کے ساتھ ایک چیز کو سنتے تھے، جب آپ تشریف لے جاتے تو وہ لوگ باہم مذاکرہ کیا کرتے تھے، آپس میں ڈسکس کرتے، چیزوں کو یاد کرتے اور پھر ایک دوسرے کو سنایا کرتے تھے. تو مذاکرہ علم کی روح ہوتی، علم کی جان ہوتی. جب تک آپ چیزوں کو ریوائز نہیں کریں گے وہ چیزیں پختہ نہیں ہوگی. جب گھر میں آپ کو پڑھائی کرنا ہوگا تو اس کا بھی کچھ اوقات مقرر کریں، کچھ ٹارگٹس مقرر کریں، اور روز کا کام روز مکمل کریں، کیونکہ دوسرے دن تو اس دن کا کام ہوگا. اگر آپ نے پچھلا بھی اگلے دن پہ ڈال دیا تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا پورا، کیونکہ آج کا دن آج ہی ملا ہے مجھے، آج کا دن دوبارہ نہیں آئے گا. کہ اگر آج میں کلاس میں نہیں آئی مسئلہ اور میں یہ سمجھوں کہ اچھا میں کل کر لوں گی، دونوں دن کا اکٹھا کر، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو روز کا کام روز مکمل کرنے کی کوشش کریں. پھر آپ دیکھیں کہ اگر کوئی کام آپ ادھورا کرتے ہیں تو نتیجہ کیا ہوگا؟ مکمل. ادھورے کام کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ ادھورا. مثلا یہ اس وقت دو کتابیں اور مجھے یہ دونوں چاہیے اور میں صرف ایک لیتی ہوں، دوسری نہیں لیتی، جبکہ ضرورت مجھے دوسری کی بھی ہے، تو مقصد تو پورا نہیں ہوگا. جو کام ان دو سے ہونا ہے وہ ایک سے تو نہیں ہو سکتا، یہ دونوں چاہیے. تو اس لیے اگر آپ یہ سوچیں کہ میں ایک کام کر لیتی ہوں دوسرا چھوڑ دیتی ہوں اپنی چوائس کے ساتھ، تو پھر نتائج 100% نہیں ہو سکتے. جیسا کام ویسا نتیجہ، یہ لکھ لیجیے آپ، جیسا کام ویسا نتیجہ. جتنی محنت آپ کریں گے، جیسا کام آپ کریں گے، ویسا ہی نتیجہ نکلے گا. اگر کسی بیماری یا کسی مجبوری سے کام چھٹ جائے تو جب چھٹی ہو اس کو پورا کریں. اگر خدا نہ خاصا کسی مجبوری، کسی ایک بیماری کی وجہ سے آپ ایک دن نہیں آ سکے، تو اس دن کے پورے جو آورز ہیں وہ آپ کسی اور دن اتنا ہی ٹائم لگا کے اس کو پورا کریں. کیا اللہ کی کتاب اور دین کا یہ علم اس بات کا حقدار نہیں کہ اس کو پورا حق دیا جائے؟ ہمارے حق میں اگر کوئی کمی ہو تو ہم کتنے اس وقت کانشس ہوتے ہیں. کسی سے بھی حق لینے کا معاملہ ہو، مثلا کسی سے آپ کو کوئی رقم دی ہوئی تھی وہ واپس لینی، وہ آدھی دے پوری نہ دے، کیسا لگے گا آپ کو؟ آپ کے بچے آپ کی عزت نہ کریں، کیسا لگے گا آپ کو؟ آپ کی بات نہ مانیں، گویا دوسرے لفظوں میں کیا کہ آپ کا حق نہیں دے رہے. تو جب اپنا حق لینے کی باری آتی تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ پورا پورا ملے. کوئی چیز ہم نے کسی کے پاس رکھی ہوئی ہے تو جب واپس لینے کا وقت ہے تو ہم چاہیں گے پوری ملے. تو اسی طرح جب حق دینے کی باری آئے تو بھی ہمیں حق پورا دینا ہے. آدھا کام کر کے پورا نتیجہ حاصل کرنے کی فکر کرنا یا پورا نتیجہ مانگنا پھر زیادتی ہوگی. اب یہ ہے کہ کچھ چیزیں آپ کو کورس کے حوالے سے اور کورس کا کچھ تعارف آپ کو کرا دیتے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کا یہ کورس جو ہے یہ ڈپلوما کورس ہے، ایک ریگولر کورس ہے. کچھ لوگ اپنی مجبوریوں کی وجہ سے ریگولر نہیں کر سکتے تو ایز اے لسنر آ سکتے ہیں، کہ اگر کوئی شخص پراپر سیکھ نہیں سکتا تو ایٹ لیسٹ وہ سن لے. لیکن اگر آپ کو صحیح معنوں میں احسن درجے پر، ایکسلنس کے لیول پر دین کا حق دینے کے لیے اور مکمل کامیابی کے لیے آپ واقعی ایک طالب علم کی حیثیت سے سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو پھر اس کی ساری ریکوائرمنٹس بھی پوری کرنی چاہیے، پھر وہ آپ پر ایک امانت ہو جاتی. اس صورت میں پھر آپ کو اپنا سبق بھی سنانا ہے، اپنا ٹیسٹ بھی دینا ہے، اپنا باقی کام کرنا، اور اگر کسی مجبوری سے کچھ چھٹ گیا تو اس کو کسی اور ٹائم پر میک اپ کلاسز کے ساتھ اس کو پورا کر لینا ہے. جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آج کا دن جو ہے وہ تعارف کا دن ہے، اور تعارف میں سب سے پہلے تو ادارے کا تعارف جس میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ دیکھیے کہ کسی بھی اسکول کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے اور اس میں مختلف لوگ کام کرتے ہیں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اسکول کی ایک پرنسپل ہوتی ہیں، جتنے بھی آپ کو انتظامی کام ہوں گے وہ سارے آپ ان سے ڈسکس کریں گے، اور اس کے بعد ایک کلاس انچارج ہوتی ہیں، اور جو بھی کلاس سے ریلیٹڈ باتیں ہوگی
وہ آپ ان سے پوچھا کریں گے یہ ٹیسٹ کب ہو رہا ہے. ویسے تو نوٹس بورڈ پہ سب کچھ لگ جائے گا, لیکن مزید کچھ پوچھنا کرنا ہوگا, آپ کو چھٹی پہ جانا ہے یا کچھ اور اس طرح کی چیز, تو جتنی بھی کلاس سے متعلق تعلیمی اور انتظامی چیزیں ہیں. اس کے بعد آتے ہیں ٹیچرز, ان میں ایک ٹیچر میں ہوں, کچھ اور ٹیچرز ہوں گے, کوئی تجوید پڑھائے گا آپ کو, کچھ اور سبجیکٹس ساتھ ساتھ جب شروع ہوں گے, جیسے علوم القرآن شروع ہوگا, علوم الحدیث وغیرہ, تو آپ کو مزید ٹیچرز بھی سکھائیں گے. پھر ٹیچرز کے علاوہ گروپ انچارجز ہوتے ہیں. گروپ انچارجز میں آپ لوگ ایک تو پورا اس وقت لیکچر سن رہے ہیں سب بیٹھ کر, اور پھر چھوٹے گروپس میں آپ لوگ بیٹھ کر سبق سنائیں گے, ڈسکس کریں گے, اپنے مسائل حل کریں گے, اور پھر وہی آپ کے گروپ انچارج جو ہیں وہ آپ کے اسیسمنٹس کے ذمہ دار ہوں گے, آپ کے پیپر لیں گے, اور مختلف چیزیں پھر آپ کی ان سے متعلق ہوں گی, وہی آپ کی اٹینڈنس لیں گے, اسی سے پتا چلے گا کہ آپ آئے ہیں نہیں آئے. اگر خدا نخواستہ کسی ایمرجنسی میں آپ کو جلدی جانا پڑتا ہے, تو جانے سے پہلے آپ کو ریسپشن پر سائن آؤٹ کر کے جانا ہوگا, تحریراً لکھ کر جانا ہوگا ریزن کے ساتھ کہ آپ کیوں جا رہے ہیں اور کس وقت میں جا رہے ہیں. اور اسی طرح اگر آپ کسی وجہ سے لیٹ آئے ہیں, تو آپ کو اندر آنے سے پہلے وہاں پر لکھنا ہوگا, سائن کرنے ہوگے کہ آپ کس وجہ سے لیٹ ہیں. جو لوگ ٹائم پر آ رہے ہیں, ایک دو منٹ آگے پیچھے ہوگے, وہ تو سائن نہیں کریں گے, لیکن جو لوگ دیر سے آئیں گے یا جلدی جائیں گے, ان کا باقاعدہ ریکارڈ مینٹین ہوگا, وہ اٹینڈنس کاؤنٹ ہوگی کہ وہ کتنے فیصد حاضر ہوئے اور کتنے فیصد یہاں سے غائب رہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ پرنسپل, ٹیچرز, انچارجز کے علاوہ کچھ اور لوگ بھی یہاں کام کر رہے ہیں, جیسے ریسپشنسٹ ہوں گی, پھر اسی طرح پیچھے جو سسٹم جو سارا کام کر رہا ہے اس کی سسٹم آپریٹر ہیں, پھر اسی طرح سٹال یہاں پر اویلیبل ہوگا جس پر آپ کو کتابیں اور کچھ کسٹس وغیرہ اور ریلیٹڈ مٹیریل جو ہے وہ اویلیبل ہوگا. پھر اسی طرح ایک اور چیز یہ ہے کہ آپ اپنے سامان کی یہاں پر خود حفاظت کریں گے اور خود ہی ذمہ دار ہوں گے. اپنا بیگ ان اٹینڈیڈ مت چھوڑیں, اس میں اتنا کیش مت رکھیں, یا اپنے کارڈز وغیرہ ہر چیز کو خود سنبھال کر رکھیں. یہ سننے میں نہ آئے کہ وہ میرا بیگ ہی نہیں مل رہا اور میری فلاں چیز چوری ہو گئی ہے یا فلاں چیز گم ہو گئی ہے. آپ ماشاءاللہ سب بڑے سمجھدار اور میچیور لوگ ہیں, اور آپ کو کوئی بھی چیز ان اٹینڈیڈ نہیں چھوڑنی, اپنی چیزیں حفاظت کے ساتھ لے کر جانے ہیں. لیکن پھر بھی انسان بھول چک ہو جاتی, تو ہم لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ریسپشن پہ رکھوا دیں گے, اگر کوئی چیز کمی بیشی ہوئی تو وہاں سے آپ چیک کر سکتے ہیں. لیکن ہر کچھ عرصے کے بعد لاسٹ اینڈ فاؤنڈ کی چیزوں کو ڈسپوز آف کر دیا جائے گا, کیونکہ ہمارے پاس اتنی جگہ ہے ہی نہیں کہ جس میں ہم اسٹوریج بنا کے چیزوں کو ڈمپ کرتے رہیں. پھر اسی طرح اگر آپ کو کسی بھی قسم کی معلومات چاہیے, تو ہر ایک سے معلومات حاصل نہ کریں. مثلا کوئی بھی بات پوچھنی ہے, تو یہ نہیں کہ آپ ان سے پوچھنا شروع کر دیں, وہ ان سے, اور پھر اس سے کنفیوژن پھیلتا ہے, کوئی آپ کو کچھ جواب دیتا ہے, کوئی کچھ. متعلقہ لوگوں سے پوچھئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ریسپشن سے آپ معلومات حاصل کریں, وہ آپ کو گائیڈ کر دیں گے کہ یہ بات آپ کہاں سے پوچھیں, کن کے پاس جائیں. اور یہ بھی نہیں کہ ہر چھوٹی بڑی بات آپ, مثلا جو ذمہ دار شخص ہے آپ اس کے گھر پہ فون کر کر کے ہر بار, اچھا آج کلاس کتنے بجے ہوگی. چیزوں کو لکھ لیا کیجئے, یہ نہیں کہ آپ نے وہ سنی تھی کلاس میں بات, پھر آپ بھول گئے, پھر گھر جا کے اس کو ڈسٹرب کر رہے ہیں, اس کو کر رہے ہیں, اس کو کر رہے ہیں. تو یہ مینرز میں سے یہ بات نہیں ہے. اس چیز کا آپ کو بہت خیال رکھنا ہے کہ جو باتیں آپ سافٹ بورڈ سے اپنے پاس لکھ سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں, ساتھیوں سے پوچھ سکتے ہیں, وہ بلا وجہ ریسپشن پہ بھی جھمگٹا نہ بنائیں ہم, اور متعلقہ لوگوں سے ہی معلومات حاصل کریں. جو کسی سبجیکٹ سے متعلق علمی سوال ہیں, وہ اسی استاد سے پوچھیں. اسی طرح اور بھی چیزیں. اور پھر جس بات کا علم نہ ہو, اس کا جواب نہ دیں, کیونکہ بعض لوگوں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جواب کیا, وہ اپنے وہم و گمان سے جواب دینا شروع کرتے ہیں, زیوم کرنے لگتے ہیں چیزوں کو, میرا خیال ہے یوں ہے اور میرا خیال ہے ویسے. اس سے انفارمیشن جو غلط پھیلتی ہے, لوگوں میں بعض اوقات پریشانی ہوتی ہے. ابھی ہم نے پڑھا نا کہ ہر چیز کے پیچھے دلیل ہونی چاہیے, صحیح سورس سے علم لینا چاہیے, صحیح جگہ سے صحیح بات پک کرنی چاہیے, سنی سنائی اور اڑتی ہوئی خبروں کے اوپر دھیان نہیں دینا چاہیے, اور نہ ان میں دلچسپی لینی چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے یا کوئی مشکلات ہیں, تو ہم ایک سجیشن باکس, کمپلینٹ باکس رکھ دیں گے, آپ لکھ کے اس میں ڈال سکتے ہیں. پھر اسی طرح مختلف قسم کے جو اناؤنسمنٹس ہیں, وہ ہم کلاس میں ہر وقت اناؤنسمنٹس نہیں کیا کریں گے, کیونکہ یہ علم کی جگہ ہے. جیسے مسجد کا ایک احترام ہوتا ہے نا, تو کہا جاتا ہے کہ مسجد میں گمی ہوئی چیزوں کا اعلان نہ کیا جائے یا اور اسی طرح کی. تو اسی طرح علم کی جگہ پر بھی اگر آدھا دن ہم یہی اعلان کرتے رہیں کہ وہ فلاں کا فون آ رہا ہے اور وہ آ جائیں باہر, فلاں کی گاڑی آ گئی ہے فلاں کا, تو یہ پھر مشکل ہو جائے گی.
پھر اسی طرح کے جوتے متعلقہ جگہ پر اتاریں، گروپ وائز ٹیگ کر دیں کہ ہم اپنے گروپ کی جگہ پر ہی اپنے جوتے رکھیں، وہیں سے اٹھائیں تاکہ کنفیوژن نہ ہو. اگر اتنے سارے لوگ اکٹھے نکلنا شروع کریں گے اور کچھ لوگ رستے میں ہی کھڑے ہو کے دیر تک جوتے ڈھونڈتے رہیں گے اور پہنتے رہیں گے، تو آپ دیکھیں کتنے لوگوں کے لیے آپ تکلیف کا باعث بنیں گے. آپ چاہیں تو مخصوص رنگ کا تھیلی سی لیں، جوتا فوراً اس میں ڈال کے رکھیں تاکہ جب آپ نکلے تو فوراً اس رنگ کو اٹھائیں اور باہر کھڑے ہو کے پہن لیں، لیکن دوسروں کے لیے راستہ روک کے تکلیف کا باعث نہ بنیں. اسی طرح پارکنگ میں بھی آپ کوشش کریں کہ دوسروں کا راستہ بلاک نہ ہو اور اس وجہ سے تاخیر نہ ہو. پھر اسی طرح لسنرز کا ایریا مخصوص ہے، لسنرز اگلے حصے میں یا فرنٹ پہ نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ اگر کوئی دیر سے آتا ہے یہ جلدی بیچ میں سے ہے تو کلاس کے بیچ میں سے آپ نہیں اٹھیں گے، بلکہ آپ اپنے مخصوص پیچھے والے ایریا میں بیٹھیں گے اور وہیں سے آنا اور جانا آپ کا ہوگا. اسی طرح ٹاڈلرز کو ہم انکریج نہیں کر رہے، کیونکہ ماؤں کی بھی پریشانی ہوگی، دوسرے لوگوں کے لیے بھی تکلیف ہوگی. بچوں کی وجہ سے نہ خود شرمندہ ہو نہ دوسروں کو پریشان کریں کہ اپنے اوپر ایسے بوجھ نہ ڈالیں کہ جس سے آپ کو مشکل. ہاں اگر کوئی انفینٹ ہے، بہت چھوٹا بچہ دودھ پیتا، تو وہ مخصوص کمرہ جو پیچھے ہے وہاں پر بیٹھ کے آپ اپنا لکھ بھی سکتے ہیں، پڑھ بھی سکتے ہیں، ساتھ ساتھ بچے کو بھی دیکھ سکتے ہیں. پھر اسی طرح یہ کہ یونیفارم کی پابندی جو ہے وہ ضروری ہے. آپ اگر یونیفارم میں نہیں ہوں گے تو آپ فرنٹ پہ نہیں بیٹھ سکیں گے، کیونکہ کمیونیکیشن میں پرابلم ہوتی، کیونکہ رنگ برنگ کی چیزیں دیکھتے تو ماحول نہیں بنتا، ایک یونٹی محسوس نہیں ہوتی، طالب علم ہونے کا احساس نہیں ہوتا. اور پھر یہ کہ روز کپڑوں کی سلیکشن اور وہ ایک الگ مسئلہ بنا رہتا ہے. اب آپ کو الہدا کا تھوڑا سا تعارف کروا دیتے ہیں. الہدا کا لفظ جو ہے یہ ہے دالیے سے ہے، ہدن ہدایت. چونکہ اس ادارے کا بنیادی مقصد قرآن کی تعلیم دینا ہے، قرآن کی روشنی میں لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے، تو اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کا نام الہدا رکھا گیا ہے، جس کا معنی ہے دا گائیڈنس یا ہدایت. یہ پاکستان میں ایک رجسٹرڈ ادارہ ہے جو نان گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے، یعنی ایک چیریٹیبل آرگنائزیشن ہے، جو 1994 سے اسلامی تعلیم کے فروغ اور خدمت خلق دو چیزوں میں خاص طور پر کام کر رہی ہے. اور الہدا انٹرنیشنل کمپنیز آرڈیننس حکومت پاکستان 1984 کے تحت رجسٹرڈ ہے. اس کا بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے. فاؤنڈیشن کے جتنے بھی حسابات ہوتے ہیں، آمد و خرچ کے، وہ سب حکومت پاکستان دیکھتی ہے، اس کے سامنے جاتے ہیں اور آڈٹ ہوتے ہیں. اور اس کو جو ڈونیشنز دی جاتی ہیں، یہ ادارہ بنیادی طور پر ڈونیشنز پہ چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو ڈونیشنز ہوتی ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے جو ایک پروویژن ہے کہ ایسے ادارے جو نان پروفٹ ہیں ان کو یہ سہولت مہیا کی جاتی ہے کہ جو ان کو ڈونیشنز دیں ان کی وہ ڈونیشن انکم ٹیکس سے مستثنا ہو، تو وہ بھی سہولت اس ادارے کو حاصل ہے. اس کے مقاصد کیا ہیں؟ ہر طرح کے تعصب اور فرقہ واریت، یعنی گروہ بندیوں سے پاک اسلامی اقدار اور افکار کو خالص علمی اور تحقیقی بنیادوں، تحقیقی کا کیا مطلب ہے؟ ریسرچ اورینٹڈ، یعنی علم کو محض سنی سنانی بنیاد پر نہیں بلکہ تحقیقی بنیادوں پر فروغ دینے کی کوشش کرنا. اور جو معاشرے کے پسماندہ طبقات ہیں، نادار، مستحق، ضرورت مند، آفت زدہ لوگ، ان کی فلاح و بہبود کے منصوبے بنانا اور ان پہ عمل کرنا. الہدا کا کانسیپٹ بیسیکلی اس آیت پر بیسڈ ہے، وما کان المؤمنون لینفروا کافا فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون. کہ کچھ ضروری نہ تھا کہ سارے ہی اہل ایمان نکل کھڑے ہوتے، لیکن ایسا کیوں نہ ہوا کہ ان کی آبادی کے ہر حصے میں سے کچھ لوگ نکل کر آتے اور دین کی سمجھ بوجھ اپنے اندر پیدا کرتے اور اپنی قوم کو جا کر خبردار کرتے جب ان کے پاس لوٹتے، تاکہ وہ بھی بچ سکیں. یعنی ہر شخص کے لیے گھر سے نکل کر ایک جگہ پر باقاعدہ تعلیم حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے، لہٰذا ہر بستی میں سے اگر کچھ لوگ بھی نکل کر ایک فارمل انداز سے تعلیم حاصل کرتے ہیں اور پھر آگے جا کے دوسروں کو سکھاتے ہیں، تو یہ چیز فائدہ مند ہو سکتی. تعلیم و تربیت، نشر و اشاعت اور خدمت خلق، تین شعبے ہیں اس کے. سب سے پہلے ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ. پاکستان میں فاؤنڈیشن کے تحت انسٹیٹیوٹ آف اسلامک ایجوکیشن فار ویمن قائم کیا گیا. 1994 میں یہ قائم ہوا تھا اور اس میں پری ڈپلوما، ڈپلوما، پوسٹ ڈپلوما سرٹیفکیٹس اور مختلف کورسز ہوتے ہیں. اور ڈپلوما کورسز چار طرح کے ہیں، ایک تعلیم الاسلام ہے، تعلیم القرآن ہے اگست سے اگست تک، یہ ینگ گرلز کے لیے ہوتا ہے، تیسرا علم الکتاب ہے جو شام کو ہوتا ہے، نور القرآن ہے جو گھریلو خواتین کے لیے ہے، یہ 2 سال کا کورس ہے جس میں ہفتے میں صرف 4 دن پڑھائی ہوتی ہے. کورس میں
جو سلیبس ہے اس کی بنیاد یہ آیت ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، کہ یقیناً اللہ نے مومنوں پر بہت احسان کیا جب ان کے اندر ایک رسول انہی میں سے بھیجا جو ان پر اس کی آیات پڑھ کے سناتا ہے، ان کا تزکیہ کرتا ہے، انہیں کتاب کی تعلیم دیتا ہے اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تو ہمارا یہ کورس جو ہے یہ انہی چار چیزوں پر بیسڈ ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس میں آپ دیکھیے سب سے اوپر ہے یتلو علیہم آیاتہ، تلاوت قرآن درست طریقے پہ کرنا، ناظرہ قرآن تجوید سے پڑھنا اور کچھ حصوں کو حفظ کرنا۔ دوسرا ہے یعلمہم الکتاب، کتاب کی تعلیم، جو ترجمہ، تفسیر اور کچھ متعلقہ علوم جیسے علوم القرآن ہے، عقیدہ ہے، گرامر، اس پر بیسڈ ہے۔ اور پھر یہ کہ خطاطی یعنی لکھنا بھی عربی میں آنا چاہیے، کیونکہ علم بالقلم ہے، تعلیم قلم کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ صحیح لکھ نہیں سکتے تو آپ صحیح طور پر سیکھ بھی نہیں سکتے۔ تیسرا ہے والحکمت، اور حکمت کی تعلیم۔ حکمت بیسیکلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے متعلق ہے، جس میں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر علوم الحدیث، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، پھر فقہ، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جن لوگوں نے یہ حکمت لی جیسے صحابہ اور صحابیات وغیرہ، ان کی زندگیوں کے بارے میں مختلف چیزیں پڑھائی جاتی ہیں۔ پر یزکیہم، تزکیہ، یعنی تزکیہ نفس میں تزکیہ اخلاق اور تربیت کے پہلو شامل ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے مضبوط تعلق۔ اور تزکیہ بیسیکلی نام ہے اس چیز کا کہ انسان کے اندر اور باہر سے وہ رکاوٹیں دور کی جائیں جن کی وجہ سے انسان اللہ کے قریب نہیں ہو پاتا۔ اس میں آپ دیکھیے کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں لوگ، اصل چیز ہے کہ کانسیپٹ ایک ہے، مقصد ایک ہے، نظریہ ایک ہے، طریقہ کار ایک ہے۔ اس میں جو اہم چیز آپ کو نظر آئے گی وہ ڈسپلن ہے، کیونکہ یہ ایک اسکول ہے، تعلیمی ادارہ ہے۔ تعلیم کے لیے جب تک اس کی شرائط پوری نہ کی جائیں تو بات نہیں بنتی۔ ڈسپلن کا ہونا بہت ضروری ہے۔ پھر پوسٹ ڈپلوما کورسز بھی ہیں کچھ، یعنی اس کورس کے بعد اور کورسز بھی کرائے جاتے ہیں۔ پھر سپروائز ایجوکیشن پروگرامز ہیں، جو لوگ الہدا میں نہیں آ سکتے یا الہدا سے باہر، مختلف شارٹ کورسز وغیرہ، اس میں کیسٹ کلاسز بھی ہیں، خط و کتابت کورس ہیں، اب الحمدللہ آن لائن کورس انٹرنیٹ پہ بھی شروع ہو گیا۔ پاکستان کے مختلف حصوں میں برانچز ہیں، جو طالبات مین انسٹیٹیوٹ سے پڑھ کر جاتی ہیں وہ مختلف جگہوں پر جا کر چھوٹے چھوٹے سینٹرز بناتے ہیں جو کہ پھر برانچز کہلاتی ہیں۔ ان برانچز کے اندر بھی اسی طرح الحمدللہ ڈسپلن ہے، یعنی ایک بڑے حصے کی ایک چھوٹے انداز میں پھر اسی طرح مختلف جگہوں پر ڈسپلن کے ساتھ کام ہوتا ہے۔ اسٹالز ہیں ریلیٹڈ مٹیریل کے لیے سہولت کے طور پر۔ روشنی کا سفر پروگرام جو ہے یہ گاؤں میں جو بچیاں رہتی ہیں کم پڑھی لکھی، ان کے لیے رکھا گیا ہے۔ شارٹ ٹرم ایک پروگرام ہے جس میں ان بچیوں کو مدد دی جاتی ہے جو بالکل یعنی ایسی جگہوں سے آتی ہیں جہاں پڑھنے لکھنے کا رواج نہیں۔ اسی طرح سمر کورسز ہیں، سمر میں بچوں کے پروگرامز ہیں، کمیونٹی ایجوکیشن پروگرام جس میں ویکلی پروگرامز بھی ہیں۔ پھر خاص مواقع پر بھی پروگرام ہوتے ہیں، جیسے کوئی اسلامی مہینہ ہے تو اس کی مناسبت سے معلومات دی جاتی ہیں اسٹوڈنٹس کو بھی، عوام کو بھی۔ رمضان میں جیسے دورہ قرآن وغیرہ کے پروگرام ہوتے ہیں۔ حج اور عمرے کے لیے خصوصی تربیتی پروگرام، جو لوگ حج پہ جانے والے ہیں ان کو ٹرین کیا جا رہا ہے۔ پھر اسلامی جو تہوار ہیں ان کے بارے میں بھی مسنون طریقوں کی تعلیم دی جاتی ہے لوگوں کو۔ اس طرح ہمارے ملک میں جو دیگر تہوار ہیں جیسے بسنت ہے، ویلنٹائن ڈے ہے، اپریل فول، نیو ایئر وغیرہ پر معلوماتی لٹریچر کی تقسیم۔ پھر خوشی غمی کے جو مواقع ہیں ان پہ کیا کیا جائے، اس پر تربیت کا اہتمام۔ مختلف جگہوں پر درس، مختلف کلبز میں مختلف جگہوں پر آؤٹ سائڈ لیکچرز، ملک سے باہر مختلف جگہوں پر کام ہوئے۔ پھر ایک تعلیمی اصلاحی اور فلاحی پروگرام، اس میں کچی بستی کے پروگرام، جیل پروگرام، گاؤں اور دیہات میں بھی ہماری بچیاں جا کر لوگوں کو تعلیم دے رہی ہیں۔ بعض ان میں سے ایسے ہیں جنہوں نے کبھی کوئی دین کی بات نہیں سیکھی، کوئی علم کی مجلس اٹینڈ نہیں کی۔ غریب بستیوں میں، کچی بستیوں میں بچوں کی تعلیم کے لیے بھی اسٹوڈنٹس جاتے ہیں۔ ہسپتالوں میں جا کر مریضوں کو اچھی بات بتانا، حوصلہ دینا، ان کے کام آنا۔ پھر ماس کمیونیکیشن۔ ماس کمیونیکیشن کا اصل موٹو کیا ہے کہ قرآن سب کے لیے،
یعنی صرف ان لوگوں کے لیے نہیں جو یہاں الہدا میں اندر آ جاتے ہیں، بلکہ کہیں بھی کوئی ہے ان تک، چاہے ریٹن، چاہے کیسٹ، چاہے ویڈیو، آڈیو، سی ڈی، کسی بھی طرح ہر ہاتھ اور ہر دل تک پہنچانے کا ایک خواب ہے۔ اس کے لیے کچھ شعبے ہیں، جیسے آڈیو ویژن کا شعبہ ہے، اس میں مختلف تفسیر، قرآت، دعاؤں اور لیکچرز وغیرہ کی آڈیو کیسٹس اور سیریز کی تیاری بھی ہوتی ہے اور ان کو پرنٹ بھی کرایا جاتا ہے۔ ملٹی میڈیا پریزنٹیشنز کے ذریعے، کارڈز اور بکس اور کیسٹس کی تیاری کے ذریعے، سٹالز لگا کر مختلف جگہوں پر کیسٹس وغیرہ اویلیبل کرنا، اس پر الہدا ہی کی پڑھی ہوئی طالبات کام کرتی ہیں اور ٹیکنیکل سپورٹ دیتی ہیں۔ قرآن میں مختلف چیزوں کا جو ذکر آتا ہے اس پر ایکسٹینڈڈ معلومات سافٹ بورڈز کے ذریعے اور مختلف آڈیو ویڈیو پریزنٹیشنز کے ذریعے بھی مہیا کی جاتی۔ الہدا کی ایک ویب سائٹ بھی ہے جس میں فری ڈاؤن لوڈ کرنے کی لیکچرز کی سہولت بھی موجود ہے، alhudapk.com، اس سے بھی بہت سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ الحمدللہ مختلف جگہوں پر ریڈیو پروگرامز بھی ہو رہے ہیں اور کئی اسٹیشن سے تعلیم القرآن کا کورس جو ہے اس کے پروگرام ریلے ہوتے ہیں۔ پھر اسی طرح خدمت خلق کے کئی پروگرام چل رہے ہیں۔ خدمت خلق میں شادی پروگرام ہے جس میں میرج بیورو ہے ایک، اس کے تحت رشتوں کے لیے بھی کوشش کی جاتی۔ پھر اسی طرح شادی باکس کی تیاری کے، ضرورت مند لوگوں کی شادی کے لیے کپڑے اور مختلف چیزوں کی تیاری۔ پھر اسی طرح غریب عورتوں کو مختلف علاقوں میں گھریلو مہارتیں، جیسے سموسے بنا کر بیچیں یا اسی طرح اور چھوٹے چھوٹے ہنر سیکھ کر پھر اپنی کمائی کا ذریعہ بنائیں۔ پھر ٹھیلے اور سلائی مشینیں وغیرہ بھی فراہم کی گئیں تاکہ لوگ خود کام کریں، بجائے اس کے کہ صرف چند سو روپے لوگوں میں تقسیم کر دیے جائیں زکات کے، ان کو کام پر لگایا جائے۔ پھر اسی طرح یتیموں اور بہت ہی مستحق لوگوں کے جو ماہانہ وظائف ہیں وہ بھی الحمدللہ موجود ہیں، کیونکہ لوگ جب قرآن پڑھتے ہیں تو پھر وہ قرآن ہی کی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے دوسرے ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا انتظام ایک طرح سے کیا گیا ہے۔ فوڈ اور کلوتھ ڈسٹریبیوشن سال بھر ہوتی رہتی ہے، گاؤں وغیرہ میں بھی، جیل میں بھی، اور رمضان میں مختلف جگہوں پر کھانا پکا کر بانٹنے کا انتظام۔ یہ الہدا کے اسٹوڈنٹس خود ہی یہ کام کر رہی ہیں، یعنی سب مل جل کر پکاتے بھی ہیں، پھر پیکنگ کرتے ہیں، پھر پہنچاتے ہیں، خاص طور پر ایسے علاقوں میں جہاں پر لوگ ضرورت مند ہیں اور ان کو اویلیبلٹی نہیں ہوتی چیزوں کی۔ الحمدللہ کل ہی مجھے فون آیا کہ ہماری ایک ٹیم گئی ہوئی تھی اور ماشاءاللہ انہوں نے 30 لوگوں کو کل مسلمان کیا ہے، اور وہاں پر ان کے لیے کچھ اسٹوڈنٹس جو ان علاقوں سے پڑھ کر گئے ہیں وہ سکھانے کا کام بھی کر رہے ہیں، کیونکہ جو بھی شخص نیا مسلمان ہوتا ہے پھر اسے آگے مزید علم حاصل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب تک آپ کے اپنے پاس علم نہ ہو آپ دوسرے کو کچھ دے نہیں سکتے۔ بہت سے لوگ ہیں مسلمان ہوتے ہیں واپس پلٹ جاتے ہیں کیونکہ انہوں نے پھر دین کو سیکھا نہیں ہوتا۔ پھر اس طرح قیدیوں کی مدد، بہت سارے قیدی چھڑائے گئے ہیں جو بے گناہ یا مظلوم پکڑے ہوئے تھے۔ پھر اسی طرح کنویں کھدوائے گئے ہیں الحمدللہ کافی تعداد میں۔ پھر کئی مسجدوں کی تعمیر میں جو دور دراز کے علاقے ہیں، وہاں کئی گاؤں ایسے ہیں جہاں کوئی مسجد نام کی چیز نہیں، تو وہاں پر بھی حسب استطاعت کوشش کی گئی ہے۔ تو یہ سب کا ایک مشترکہ مقصد ہے اور سب کی مشترکہ کوشش ہے، یہ کسی ایک شخص کی کوشش نہیں، اس کے پیچھے بہت سے لوگوں کا مالی تعاون شامل ہے، بہت سے لوگوں کی محنت اور کوشش شامل ہے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو بہترین اجر عطا کرے، اور آئندہ کے کچھ منصوبے ہیں کہ اس کام کو مزید کس طرح پھیلایا جائے، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک خیر پہنچے۔ لیکن یہ کام اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہم اپنی ذات سے اس کا آغاز کریں، خود محنت کریں، خود سے خود کام کرائیں، اور پہلا قدم سیکھنا ہے، ڈسپلن کے ساتھ تعلیم حاصل کرنا ہے۔ جب ہمارے پاس کچھ ہوگا تو ہی ہم دوسروں کو دے سکتے ہیں۔ اوکے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔